अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरे सुनने वाले, देखने वाले, वेनस टीवी की आवाज़ जहाँ जहाँ सुनी जा रही है, उन सबको प्यार भरा दुआओं भरा सलाम और खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। मॉर्निंग शो जो है गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ मैं इस दुआ के साथ करती हूँ और उसके बाद आपसे एक प्यारा सा मैसेज शेयर करती हूँ। बहुत सारे लोग हमें दुनिया में मिलते हैं, ऑफ कोर्स जैसे जैसे हम छोटा बचपन गुजारते हैं वो बिल्कुल लावाबालिग सा होता है, नहीं मालूम होता अच्छा और बुरा। और हमारे सरपरस्त जो होते हैं हमारे वालिदैन होते हैं और उसके बाद ये रिश्ते जो है ना बहुत खूबसूरत होते हैं और इन रिश्तों में बहुत भरोसा होता है, जैसे भाई का, बहन का, वालिदैन का। ये ऐसे रिश्ते होते हैं जिन पर हम आंख बंद करके भरोसा करते हैं। मामू का, चाचा, ताया, पुप्पी, बहुत खूबसूरत रिश्ते होते हैं। लेकिन कभी कभी मैंने देखा है कि इंसान इस दोराहे पे आ जाता है कि उसे समझ नहीं आती कि इसने ऐसा कैसे कर लिया। छोटी मोटी बातें तो चलती रहती हैं। कल मैं एक वीडियो देख रही थी और आज जुम्मा है तो बस क्या बात करूं और क्या ना करूं। अल्लाह पाक से ये दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और हम इन रिश्तों को अपनी आर्जी लज्जत पर कुर्बान न करें। मुझे समझ में नहीं आती कि मैं उन अल्फाजों को कैसे दोहराऊं, क्योंकि कल मैं देख रही थी वीडियो, बच्ची 2 साल की, घर में फैमिली ऑफ कोर्स और उनके मामू आए हुए थे और फिर मैंने जैसे जैसे वो औरत अपनी बेटी के बारे में बोल रही थी ना तो वो वहाँ रो रही थी, मैं यहाँ रो रही थी। मुस्तकिल मेरे जो है ऑफ कोर्स फैमिली के लोग मना कर रहे थे, बस कर जाओ मत देखो ना। मैंने कहा यार देखो कितनी अजियत है इस माँ को, इतने सालों बाद उसकी बेटी पैदा हुई, 2 साल की इतनी क्यूट बेबी, इतनी खूबसूरत। बच्चे तो वैसे इतने खूबसूरत होते हैं। उस माँ का कलेजा ना फट गया, वो हर बात में वो रोई जा रही थी। और उनके मामू ने जो है ना बेसमेंट में बच्ची के साथ कुछ ज्यादती नहीं की, बस कुछ ऐसा हुआ कि उन्होंने उसको जान से मार दिया। मैं मुझे समझ में नहीं आ रही कि मैं ऐसा इंट्रो कर रही हूँ, लेकिन मैं कह रही हूँ प्लीज अगर आपके इर्द गिर्द आपके जो है रिश्तेदार कुछ ऐसा जिनको घर में, अब उनको अपनी वाइफ से प्रॉब्लम थी, उनकी अपनी बच्चों से प्रॉब्लम थी क्योंकि उनकी बीवी ने बगैर इजाज़त के बच्ची अडॉप्ट कर ली, तो वो कुछ थोड़े नफ्सियाती से हो गए थे। जब आपको मालूम हो कि आपके कोई इतने क्लोज रिलेशन में चाचा मामू, उसके सगे मामू थे, उस लड़की के सगे मामू थे, उस बच्ची के तो नाना लगते थे रिश्ते में, तो वो उसकी माँ ये भी कह रही थी कि हमारे मामू जो है, मतलब उनकी बच्ची की वालदा बार बार ये कह रही थी कि मेरे जो मामू है वो ऐसे नहीं, क्योंकि वो बच्ची से बहुत प्यार करते थे, वो बच्ची भी नानू नानू करती थी। तो हमें खुद नहीं पता चला, ये उन्होंने उस बच्ची खुद ही उसके पीछे पीछे ऑफ कोर्स गई कि मैं नाना अब्बू के पास जा रही हूँ, और वो बच्ची उसके साथ खेल रही थी। बेड पे यकीन करे बिस्किट्स, दूध, चीज़ें पड़ी हुई थी और उसके दिमाग में बंदे के क्या आया और उसने कोई ज्यादती नहीं की, लेकिन उसको जान से मार दिया। और कैसे मारा मैं अब क्या बोलूँ, उसने उठा के उसके दोनों पाँव से उसको ज़मीन पे पटका, उसका सर फट गया और फिर उसका गला काट दिया। अब मुझे बताएं, मेरे कहने का हरगिज़ मकसद नहीं है कि आपकी दिल आज़ारी करूं, मगर मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि अपने रिश्तेदारों में भी अगर आप, ऑफ कोर्स लोग कुछ थोड़ी सी हासिदीन होते हैं, कुछ जेलसी फैक्टर होता है, बड़े लोगों को होता है, किसी को खुश तो देख नहीं सकते और दे नहीं सकते, लेकिन कुछ लोग ऐसे लोग होते हैं जो अपनी प्रॉब्लम में शिकार होते हैं और दूसरों को तकलीफ देते हैं, उनको पता भी नहीं चलता। अब उसकी जो सगी बहन है वो इतनी मतलब डिस्टर्ब है कि अपने भाई को जेल करवाऊं, फिर अपनी बेटी के साथ जो, उसकी बेटी के साथ जो प्रॉब्लम हुई है उसको कैसे फेस करूं। एक ऐसा दोराहा है जिसको फेस करना बहुत मुश्किल है। तो बस सिर्फ ये कहूँगी कि चाहे सगा भाई हो, अगर वो कोई प्रॉब्लम है उसको कोई, तो आप अपने छोटे बच्चों को ज़रा केयर करें, अपने पास रखें प्लीज़। वो बिल्कुल मासूम है, उनको कुछ नहीं मालूम कि मुझे किसके साथ जाना। वो तो ऐसे मासूम होते कि मोहल्ले का भी कोई आदमी उसको बोले बेटा मेरे पास आ जाओ, उसके पास चला जाएगा, उसे तो नहीं मालूम। लेकिन आप प्लीज़ जो बच्चों को किसी के हवाले ना करें और अपने पास रखें और केयर करें, बस यही कहना चाहूँगी। और मैं बहुत सारी ऐसी उसमें बातें जो मैं नहीं कह सकती लाइव शो में,
میں اپنا میرا وجود جو ہے نا وہ مطلب برداشت نہیں کر پائے گا. تو کہنے کا مقصد صرف پورا یہ ہے کہ اپنے بچوں کو جو ہے نا اللہ کی حفظ و امان میں ضرور رکھیں. آف کورس اللہ کی ہم سب کو بلکہ اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے, لیکن اللہ نے زمین پر ہمیں اتارا ایک دوسرے کا خیال کرنے کے لیے, نہ کہ ایک دوسرے کو تکلیف دینے کے. اور سینسیبل آپ کو اللہ پاک نے اشرف المخلوقات بنایا ہے, ذہن دیا ہے, تو آپ لوگ ان چیزوں کا بھی خیال رکھیں. اچھا جی, یہ تو میں نے اب ظاہر سی بات ہے زندگی کی جو ہے ایک سوشل میڈیا پہ ہم انٹرٹین بھی ہوتے ہیں, بہت ساری چیزوں سے اویئر بھی ہوتے ہیں, اور پھر ہمیں ان چیزوں سے نصیحت ہونی چاہیے. جب ہم ارد گرد کے ریئل چیزیں, کوئی ڈرامیٹیکل بات نہیں کی, آپ سوشل میڈیا پہ اٹھا کے دیکھ لیں جو میں بات کر رہی ہوں. اور بہت سارے ایسے واقعات جو ہے نا بہت زیادہ ہوئے ہیں 2-3 سالوں میں. اس دن میں نے ایئر وائی پہ نیوز دیکھی, اورنگی ٹون سے ایک بچی کو اسکول سے اغوا کر لیا گیا. تو پلیز اپنے بچوں کو خود لے کے جائیں, خود لے کر آئیں, تھوڑی تکلیف اٹھائیں, آپ ڈپینڈنٹ نہ ہوں. کیونکہ اس کی برابر والے دوست یا لڑکی جو بھی اس کی دوست ہے اس پر بھی یہ نہ سمجھو اس کے ساتھ جا رہے ہیں تو وہ اس کمفرٹیبل. ذہن میں شیطان آنے میں منٹ نہیں لگتا. جس طرح اللہ کی ذات ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے, تو آف کورس اللہ نے شیطان کو بھی اسی لیے کھلا چھوڑا کہ دیکھتا ہوں کہ میری بات کو کون اوبے کرتا ہے یا شیطان کی بات کو کون فالو کرتا ہے. اس کو کھلی چھوٹ اسی لیے دی گئی ہے. تو آپ لوگوں کے ساتھ ہر وقت جو ہے شیطان رہتا ہے, اور وہ کبھی بھی آپ کو ورگلا سکتا ہے, اور آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہیں پر بھی تکلیف میں آف کورس دے سکتے ہیں. لیٹس سی, اللہ پاک آپ سب کو جو ہے حفظ و امان میں رکھے, ڈھیروں دعائیں. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ایک دوسرے کو دعا دیں, اور یہ بہت ضروری ہے. اور کس کی دعا کس وقت لگ جائے, تو اللہ پاک جو ہے اپنا بڑا غفور الرحیم ہے, رحمان الرحیم ہے. ہمیشہ دوسروں کے لیے دل صاف رکھیں, پازیٹیو رہیں. اور پازیٹیو رہنے کی بات جب میں کہتی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے آپ کو ہیلدی رکھنا ہے تو بی پازیٹیو, اپنا بہت خیال رکھے گا. یہاں پر لیں گے چھوٹی سی بریک, اس کے بعد بہت ہی سینسیٹیو ہیلتھ سے ریلیونٹ ایک سیگمنٹ میں کر رہی ہوں ہیلتھ کا, اور اس میں ہے گردوں کے پرابلمس. آف کورس گردوں کی پرابلمس بہت تکلیف دہ ہوتی ہے, اور ہمیں نہیں سمجھ میں آتی ہم کیسے ڈائگنوز کر سکتے ہیں یہ ساری باتیں. اور ہم اپنی لائف اسٹائل کو اس کے مطابق, آف کورس کڈنی ایک ایسی پرابلم ہے کہ آپ کا یورین پرابلم بھی اس میں آ جاتا ہے, پھر آہستہ آہستہ گردوں خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور بہت سارے آرگن پھر خراب ہوتے ہیں. کیونکہ بہت ہی مجھے جب یہ ٹاپک لینے لگی تو میں نے کہا ایسے پرسن کو بلایا جائے جو صحیح طرح ہمیں گائیڈ کر سکیں, اور جو خاندانی اور ان کی ماشاءاللہ 11 پشتوں سے حکمت اور طب ساتھ ساتھ چل رہا ہے. تو آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا. بہت ہی میں نے کہا کہ کڈنی کے میں کہتی ہوں اگر میں 100 میں سے جو ہے نا وہ 80% لوگ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ریزن کی وجہ سے یورین اینڈ کڈنی کے انفیکشن میں مبتلا ہیں. ہم یہاں پر چھوٹی سی بریک لیں گے اور ملتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ. ویلکم بیک. گڈ مارننگ وتھ سبھی آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے. اور میں نے جیسے آپ کو کہا کہ آج ہیلتھ سیگمنٹ میں ہم اسپیشلی جو بات کریں گے کڈنی پر, گردوں کی پرابلم. اور آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ ڈفرینٹ میڈیسن شوگر کے لیے کھاتے ہیں یا کوئی بھی ان کو پرابلم ہوتی ہے جو ریگولر ان کو کھانی پڑتی ہے میڈیسن, تو اس کے بعد جو ہے وہ تو بیچارے اپنی ایک بیماری کو ٹھیک کر رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد ان کے بالکل 100% جیسے کہتے ہیں گردے خراب ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ نہیں ہوتے, لیکن ریگولر میڈیسن کے افیکٹس ہوتے ہیں, یا کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کھا رہے ہیں, چھالیا, گٹکا, پان جو بھی ہے وہ گردوں پہ افیکٹو ہوتا ہے. لیکن اس سے بہت ساری پرابلمز ہیں. لائک آج اسپیشلی میں کہوں گی آپ ہمیں لائیو کال کریں گے گا, کیونکہ اسپیشلی جو ہم بات کریں گردوں سے ریلیونٹ, اور بہت سارے ایسی پرابلمز ہیں جو گردوں کی وجہ سے پوری جو ہے نا آنکھوں کے اوپر افیکٹ, سوجن, پاؤں میں سوجن, بہت کچھ ہوتا ہے. میں نے اکثر لوگوں کے دیکھے اتنے ورم ہو جاتا ہے پاؤں میں. تو لیٹس سی, ہم بہت ساری باتیں کریں گے, پھر اس کی ہیلتھ, ڈائٹ, میڈیسن, کیئرنگ, لائف اسٹائل, بہت ساری چیزیں اس پہ ڈسکس ہوگی. لیکن اس سے پہلے میں اس شخصیت سے ملانا چاہتی ہوں. ڈاکٹرز تو بہت سارے میرے مارننگ شو میں آتے ہیں, آف کورس بہت ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں, آپ کو اویئر بھی کرتے ہیں, لیکن کچھ لوگ بہت ہی زیادہ سینئر ہوتے ہیں. اور میں ایک اور بات کہنا چاہوں گی کہ اگر طب نبوی میں بات کی جائے یا حکمت میں بات کی جائے تو 11 پشتوں سے ماشاءاللہ اس گدی کو لے کے چل رہے ہیں, اپنی سیٹ کو لے کے چل رہے ہیں, اور ابھی تک ماشاءاللہ
جب بات کروں گی ہیلتھ کی اور طب نبوی کی اور حکمت کی تو سب سے سپرب نام ہے پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کے سامنے میں نے ٹاپک ڈسکس کر لیا, بتا دیا. ڈسکس تو نہیں ابھی شروع کریں گے, ڈسکشن تو آپ کریں گے. تو میں سب سے پہلے میں حکیم صاحب کا میں سوچ رہی ہوں کہ پہلے ان سے گفتگو سے پہلے میں ان کا چھوٹا سا پیکج دیکھ لیں کہ ان کی ہسٹری, کیونکہ میں بتانے لگوں گی تو شاید ٹائم ختم ہو جائے. لیٹس سی, ہم ان کی چھوٹی سی ایک ویڈیو پیکج دیکھتے ہیں. مسیح الہند یعنی ہندوستان کا مسیحا, جنہوں نے ملکہ برطانیہ وکٹوریہ اور ان کے والد جارج ہشتم کا علاج ان کی دعوت پر لندن بکنگم پیلس میں کیا. آپ پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری مسیح الہند جناب حکیم سید محمود علی شاہ دہلوی کے پڑپوتے ہیں. ہندوستان و پاکستان کی 7 ریاستوں سلطنت عثمانیہ, حیدرآباد دکن, مالیرا کوٹلا, رامپور اسٹیٹ, لوہار اسٹیٹ, سندھ کی خیرپور, میرس, خیرپور اسٹیٹ, سہارنپور اور جوناگڑھ اسٹیٹ کے شاہی طبیب جن کا خطاب تھا حاذق الہند یعنی طبی اسکالر آف انڈیا حکیم سید ظفر یاب علی شاہ دہلوی کے پڑپوتے, طبیب شاہی, عمائدین سلطنت, ایران, افغانستان, اردن, پاک و ہند کے ممتاز شخصیات کے معالج طبیب العصر حکیم سید ظفر عسکری کے فرزند, والی ریاست نواب جوناگڑھ کے شاہی معالج, امریکن کوالیفائڈ معالج, چائنیز, عربی, انڈین ہومیوپیتھ, نیچر اپیتھک, آریوتھک, یونانی اور طب نبوی جدید و قدیم طریقہ علاج کے ماہر پروفیسر ڈاکٹر حکیم سید عسکری. ویلکم بیک. اچھا, ہم بات کر رہے تھے کیونکہ بیچ میں بریک آ گئی اور بریک کے بعد ہم آف کورس دوبارہ آ گئے. میں ڈاکٹر صاحب سے پہلے بات کر لوں, اس کے بعد ہم آپ کو جو ہے اسپیشل پیکج دکھائیں گے ان کے بارے میں, ان کی شخصیت کے بارے میں. وہ کسی بھی تعارف کے محتاج تو میں کہوں گی ہے نہیں ہے, لیکن پھر بھی لیٹس سی کچھ تھوڑی سی اویئرنیس کے لیے ضرور ہوتا ہے کچھ چیزیں. اچھا حکیم صاحب, کڈنی کا پرابلم ہوتا کیوں ہے, اس کا ریزن کیا ہے؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. ٹھیک ہے. ایک تو یہ کہ پانی کا غلط ایسا پانی استعمال کرنا جس میں ٹاکسینز ہوں, فاسد مادے ہوں, گندا پانی, غلیظ پانی, جو کہ ہمارے یہ سمجھیں کہ ہمارے ملک میں پانی جو ہے وہ بیچنے والے بھی منرل واٹر کے نام پر جو پانی بیچ رہے ہیں وہ بھی پانی جو ہے وہ ناقص پانی ہوتا ہے, وہ فلٹر پانی ہوتا ہے اور اس کے اندر جو ہے بہت سارے ٹاکسینز وغیرہ موجود ہوتے ہیں. پھر ہمارے دیہی علاقوں میں اور ہمارے ایسے علاقے جہاں پر غریب زیادہ رہتے ہیں وہاں پر میونسپلٹی کا پانی جو ہے وہ نہیں آتا, یا گٹر ملا ہوا پانی اکثر آ رہا ہے, اور جس کی وجہ سے ان کی زندگی بڑی اجیرن ہو رہی ہے. اس سے ان کو گردوں کی پرابلمز بہت زیادہ پیدا ہو رہی ہے, اور یہ وجہ ہے کہ گردے جو ہیں وہ ہمارا سویریج سسٹم ہے. بالکل, بہت باڈی سے تمام کثافتیں وہ نکال کے پانی گردوں کے ذریعے, یورین کے ذریعے جو ہے وہ خارج کرتے ہیں. اگر یہ نظام خراب ہو جاتا ہے تو باڈی میں یورک ایسڈ ہو جاتا ہے, کڈنی شنک ہونا شروع ہو جاتے ہیں, یا گردوں میں ورم آنا شروع ہو جاتا ہے, اور پیشاب میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے, پتھری بن جاتی ہے گردوں میں, اور اسی طریقے سے گردے جو ہیں وہ فیلئر کی طرف بھی آ جاتے ہیں. اکثریت جو ہے ہمارے ملک کی ڈائلسس پر آ گئی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور یہ ڈائلسس عمل جو ہے وہ کسی حد تک بہتر ہے مگر مکمل علاج نہیں ہے. وہ وقتی طور پر جو ہے اس کو بائی پاس کر کے یورین کو پاس کیا جاتا ہے, نکالا جاتا ہے باڈی سے, لیکن اس کا اگر مکمل علاج میں سمجھتا ہوں, میں نے دیکھا ہے کیونکہ میں نے ڈاکٹر میڈیسن کیا ہے, امریکہ سے ایم ڈی کیا تھا, اور اسی طریقے سے ہربل سائنسز میں ایم ڈی ایچ کیا, ایم ڈی ان ہربل سائنسز, ہومیوپیتھی کوالیفائی کیا, ایکوپنچر کیا, اور نیوکلیر میڈیسن میں بھی میں نے ڈاکٹریٹ کیا. تو میں بہت سارے طریقہ علاج کو میں نے بڑا اسٹڈی کیا اور اس پہ پریکٹس بھی کی. خود کیلیفورنیا یونیورسٹی میں ڈاکٹرز کو میں نے پڑھاتا رہا, تو 19 سال میں نے وہاں پہ لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کیا ہے, اسٹاکٹن یونیورسٹی, پیسیفک یونیورسٹی وغیرہ میں. آئی نو, بہت نالجبل ہیں حکیم صاحب, اور ان کا نمبر بھی اسکرین پر چل رہا ہے,
آپ ان کے موبائل نمبر پہ پروگرام کے بعد آف کورس آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, اور اگر آپ کو صرف اس وقت کوئی کوشچن کرنا ہے تو آپ ہمیں لائیو کوشچن کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ ہومیوپیتھک اینڈ ہربل وہ آپ کی کڈنی کو زیادہ تکلیف نہیں دیتے اگر ہم اس کو تھوڑا اگر ہربل یا ہومیوپیتھک میڈیسن لیں کڈنی کے لیے خاص طور پہ, تو ایز کمپیئر ٹو ایلوپیتھک کا سائیڈ افیکٹ ہو جاتا ہے, اور اکثر میں نے ڈاکٹر کو دیکھا ہے وہ اس کو زیادہ پرسکرائب نہیں کرتے, ایسا ہے؟ بالکل ایگزیکٹلی بات یہ ہے کہ طب نبوی طریقہ علاج تمام طریقہ کار تمام وے آف ٹریٹمنٹس میں بہترین, اور میں سمجھتا ہوں 100% ہمیں یقین اور ایمان ہے کہ جو ہم نے رزلٹ نکالے ہیں اس میں طب نبوی پر بہت زیادہ اس کے نتائج ہیں. ایلوپیتھک ہاں بے شک ایمرجنسی میں ان کے پاس اس کا سبسٹیٹیوٹ موجود ہے, لیکن ان دا لانگ رن جب آپ لمبے عرصے تک ادویات کو استعمال کرواتے ہیں تو اس کے بڑے آفٹر افیکٹس ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا لیور, سٹمک یہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے, آپ کی سکن ڈیزیز ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور اسی طرح تھائرائیڈ پرابلم بھی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور تھائرائیڈ اگر ہو جائے تو یہ سمجھے کہ آپ کی پوری جسم کا نظام جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور اس میں بہت ساری قباحتیں پیدا ہوتی ہیں. میں ایک تو یہ کہ لوگوں کو جتنی بھی عوام ہے ہمارے سننے والے ہیں, میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ پانی صبح کے وقت میں آپ پئیں, اور 3 سے 4 گلاس پانی پئیں. اور پانی پینے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آج کل چونکہ سردیاں ہیں, اچھا گرم پانی پئیں, خوب پیٹ بھر کے پئیں, اور اس کے بعد جو 45 منٹ تک آپ کچھ نہ کھائیں, واک کریں, 3-4 دفعہ آپ کو یورین پاس ہوگا, آپ کے باڈی سے ٹاکسنز نکلیں گے. یہ اور گرم پانی جو ہے وہ دل کے امراض کو بھی ٹھیک کرتا ہے, جگر اور معدے کے امراض کو بھی رفع کرتا ہے, اور پوری باڈی کی ٹاکسنز نکال کر آپ کے جسم کے اندر کثافتیں دور کرتے ہیں. صبح صبح ہم نہاتے ضرور ہیں, جسم کو باہر سے صاف کر لیتے ہیں, اچھے خاصے شیمپو وغیرہ یہ وہ سب باڈی لوشن وغیرہ استعمال کرتے ہیں, لیکن ہم نے اندرونی صفائی کی ضرورت ہے ہماری. اور وہ صفائی جو ہے وہ ناظرین آپ کے لیے پانی کا استعمال, اور پھر اس کے بعد ناشتے میں جو کا دلیا. جو بھی آپ کے گردے کے لیے بہت لاجواب چیز ہے. اس سے یہ سمجھے کہ آپ کا گردہ, معدہ, جگر اور آپ کی آنتوں کا بہت سارے مسائل جو ہیں وہ جو حل کرتا ہے. جو کو تھوڑا سا جو لے لیجئے, جو اپنا اس کو زیادہ پانی ڈالیے اور بوائل کیجئے, اس میں سے 1 سے 2 کپ پانی نکال لیجئے, باقی میں آپ باقی کو پکا کر آپ استعمال کرتے رہیں. دودھ ڈال لیجئے, اور اس کے بعد جو پانی ہے وہ پانی دن میں آپ تھوڑا تھوڑا کر کے صبح سے شام تک استعمال کیجئے. دیکھیے 24 گھنٹے میں آپ کے گردوں کا فعل بہتر ہونا شروع ہو جائے. سر اور بھی بتائیں نا, جو کے بارے میں آپ جو بتا رہے ہیں مجھے معلوم ہے آپ کے پاس بہت نالج ہے, اور جیسے انہوں نے کہا کہ جو کا پانی پئیں تو آپ کا ڈیٹاکسیفیکیشن ہوگی اور آپ کے گردے بھی صاف ہوں گے. ہمارے ادھر میں نے کالر اجازت ہے, کال لے لیں. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. اوہو ذرا سا سلو میں اٹھا دیا بھیا. جی السلام علیکم میرے پیارے بھائی, کہاں سے کال کی, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام علی ہے, میں ناروول کینٹ سے بات کر رہا ہوں. تھوڑی سی آواز زیادہ اونچی کیجیے گا. کینٹ سے؟ جی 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 علی, کیا پوچھنا ہے میرے بھائی؟ کینٹ سے بات کر رہا ہوں میں. جی علی بیٹا بولیے. جی جی بولیے. میں یہ ہوں کہ میں جتنی ایکسرسائز زیادہ کر رہا ہوں میرا جو ہے وزن کم ہونے کی بجائے زیادہ ہو رہا ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیا پرابلم ہے. عمر کیا آپ کی؟ میں 42 کا ہوں. اور یہ بتائیے آپ کو قبض تو رہتی ہے کیا؟ یہ ہے کہ میں آج کچھ ایونٹ شیونٹ ہوتے ہیں نا, تو کچھ ایکسرسائز ہوتی ہیں جن کو کرنا ہوتا ہے, تو یہ چند دنوں سے میں ایکسرسائز کر رہا ہوں, بھاگ دوڑ کر رہا ہوں. رسے وغیرہ آپ نے دیکھے ہوں گے شاید ٹیلی ویژن میں, ہماری ایکسرسائز دیکھی ہوں گی, ہم نے کھڈے وغیرہ جمپ لگا کے کراس کرتے ہیں. جی جی. تو ان میں میرا کم ہونے کی وجہ زیادہ ہو رہا ہے. یہ آج میں نے تولا تو 2 کلو زیادہ نکلا ہے. اچھا اچھا. دوسری بات یہ ہے کہ رات کو کھانا کھا کے سو جاتے ہیں جلدی؟ علی صاحب آپ رات کو کھانا کھا کے سو جاتے ہیں؟ ہر روز تو نہیں, تو کبھی کبھی. اچھا ٹھیک ہے. اور کوئی پوچھنا ڈاکٹر صاحب؟ بس میں ایک دو چیزیں. تھینک یو, بہت شکریہ آپ نے کال کی. جی اچھا بیٹا, ایک تو میرے فون نمبر چل رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس پہ بھی آپ رابطہ کر لیجئے گا. دوسرا یہ ہے کہ
آپ کو کنزیوم کرنا ہے. Okay. جتنی قدر آپ کھانا کھاتے ہیں اس کو کنزیوم بھی کیا کریں. رات کا کھانا کھا کے سونا جو ہے وہ سب سے بڑی علامت ہوتی ہے بیماریوں کا. بے شک. آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, ہارٹ پیشنٹس ہونا شروع ہو جاتے ہیں لوگ, اسی طریقے سے کڈنی پرابلم شروع ہو جاتی ہے, اور جسم میں ورم بھی آنا شروع ہو جاتا ہے. بہرحال یہ اپنا مجھ سے ایک اس کا ویٹ لاس کا ایک میں کورس آپ کو بتاؤں گا, وہ آپ کورس استعمال کیجئے گا, مجھے رابطے میں رہیے. میں ایک اور دو چیزیں بتا دیتا ہوں. آپ اجوائن, سونف اور پودینہ اس کا قہوہ بنا کر پئیں. سونف تقریباً 1 چمچ, اجوائن 1/4 چمچ اور پودینے کے 20-25 پتے لیجئے. اس میں ادرک کا 1 ٹکڑا ڈالیے اور وہ قہوہ صبح نہار اور دوپہر کھانے سے پہلے اور رات کھانا کھانے سے پہلے آپ استعمال کریں. اس سے آپ کی میٹابولک سسٹم میں بہتری آئے گی. اور مجھ سے ایک دوا لیجئے کیونکہ آپ کا میٹابولک سسٹم ڈسٹرب ہے. ہمارا جو ہے اس میں عسکری سمارٹ جو ہے وہ ہم استعمال دیتے ہیں, جو کہ ایک ہفتے میں 4 سے 5 کلو وزن کم کرتا ہے. اور اس کے خوبی یہ ہے کہ جتنی آپ کی باڈی پہ سکن جو ڈھلک جاتی ہے موٹاپا یا دبلے ہونے سے, وہ اپنی جگہ ٹائٹنگ بھی ہو جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کسی قسم کی کمزوری یا نقاہت کی کیفیت نہیں پیدا ہوتی. کیا بات ہے. اور میں ایک بات بتاؤں, حکیم صاحب جو نالج دے رہے ہیں نا, تو ان کی کئی سالوں کی محنت ہے, اور اپنے والدین جو ان کے والد صاحب ہیں ان سے, پھر ان کے دادا, ان سے سیکھے ہوئے یہ. اور میں ان کے بارے میں چھوٹا سا چاہتی ہوں, کیونکہ پہلے بھی ابھی اناؤنس کیا تھا, تو اب چھوٹا سا ان کا پیکیج دیکھیں, پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ کتنے نالجبل ہے. میں چاہتی ہوں کہ پہلے بھی میں ان کے ساتھ مارننگ شو کر چکی ہوں, بہت زیادہ جو ہیں ایسی چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں جس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہوگا باخدا. آپ دیکھیں ان کا پیکیج, اور پھر ہم آپ کے ساتھ ان کے ساتھ دوبارہ بات کنٹینیو کرتے ہیں. مسیح الہند یعنی ہندوستان کا مسیحا, جنہوں نے ملکہ برطانیہ وکٹوریہ اور ان کے والد جارج ہشتم کا علاج ان کی دعوت پر لندن بکنگم پیلس میں کیا. آپ پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری مسیح الہند جناب حکیم سید محمود علی شاہ دہلوی کے پڑپوتے ہیں. ہندوستان و پاکستان کی 7 ریاستوں سلطنت عثمانیہ, حیدرآباد دکن, مالیرا کوٹلا, رامپور اسٹیٹ, لوہار اسٹیٹ, سندھ کی خیرپور, میرس, خیرپور اسٹیٹ, سہارنپور اور جوناگڑھ اسٹیٹ کے شاہی طبیب, جن کا خطاب تھا حاذق الہند یعنی طبی اسکالر آف انڈیا, حکیم سید ظفریاب علی شاہ دہلوی کے پڑپوتے طبیب شاہی, عمائدین سلطنت, ایران, افغانستان, اردن, پاک و ہند کے ممتاز شخصیات کے معالج طبیب العصر حکیم سید ظفر عسکری کے فرزند, والی ریاست نواب جوناگڑھ کے شاہی معالج, امریکن کوالیفائڈ معالج, چائنیز, عربی, انڈین ہومیوپیتھ, نیچر اپیتھک, آریوتھک, یونانی اور طب نبوی, جدید و قدیم طریقہ علاج کے ماہر پروفیسر ڈاکٹر حکیم سید عسکری. ویلکم بیک, گڈ مارننگ وتھ سبھی, آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے. اور اس وقت ہمارے درمیان عسکری صاحب موجود ہیں. ڈاکٹر عسکری صاحب جو ہیں, میں کہوں گی پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب, جو بہت ہی نالجبل ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ ہمیں کوشچن کریں ریلیونٹ ٹو کڈنی. ویسے تو بہت ساری بیماریوں کا یہ علاج بھی کرتے ہیں, لیکن آج ہمارا موضوع گفتگو ہے وہ ہے گردوں کے یعنی کہ علامات کیسے مینشن ہو سکتی ہیں اور ہم اسے کیور کیسے کر سکتے ہیں. ویلکم اگین حکیم صاحب. گردوں کی بات ہو رہی ہے, ہم اس کی ڈیٹاکسیفیکیشن کا آپ نے بہت اچھا اور بہت سستا, ایک تو آپ کی بڑی اچھی کوالٹی ہے کہ ایک بہت ایکسپینسولی نہیں بتا رہے, بہت ہی ریزنیبل, جو آپ اپنے گھر میں جو لائیں 20-25 کا لائیں, اس کو اچھے سارے بہت سارے پانی میں بول دیں, بوٹل بھر کے, پھر بعد میں اس کو چھان کے رکھ دیں. اور جو کو بھی جو آپ دودھ میں, دلیے میں, دال مونگ مسور میں کسی طرح حلیم بنا کے بھی کھا سکتے ہیں, لائک اس میں چکن بھی ڈال دیں, تو دونوں چیزیں آپ انٹیک کر سکتے ہیں. آپ کے گردے جو ہے وہ بہت زیادہ بوسٹ اپ ہوں گے, یعنی اسٹرانگ ہوں گے. یہ بتائیے کہ بچوں کو اگر اللہ نہ کرے یہ پرابلم ہو جائے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, تو کیا, کیونکہ میں نے اکثر ہاسپٹل میں دیکھا, ڈائلیسس میں دیکھا, کیا ڈائلیسس والے واپس اپنی زندگی میں رواں دواں دوبارہ ہو سکتے ہیں؟ ایگزیکٹلی, بالکل بالکل. سینکڑوں ایسے مریض جو ہیں جن کو ڈائلیسس ہوتا رہا اور 2 سال سے 6 مہینے سے وہ ڈائلیسس کرواتے رہے. اوکے. وہ جب میرے پاس آئے علاج کے لیے تو میں نے اکثر مریضوں کو میں نے کہا فوراً کہ یہ دوا شروع کر دیں اور آج سے آپ کا ڈائلیسس بند. اس سے یہ ہو گیا کہ وہ ایک تو ان کی چہرے پہ خوشی آ گئی کہ اب ڈائلیسس واقعی بند ہو جائے گا. میں نے کہا بالکل, اب ڈائلیسس کتنی امید ہو جاتی ہے. اس کی پہلی خوراک سے ہی آپ کے گردوں کا کام جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا.
اور یورین پاس ہونا شروع ہو جائے گا اور جسم سے ٹاکسین جو ہیں پوری یورک باڈی سے نکالنا شروع ہو جائے گی یہ دوا. اور حقیقت میں یہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ بد پرہیز بہت ہیں. ہاں بازاری کھانے، پراٹھے، کبھی کبھی چل جاتا سمجھے ہے. نا، چکنی چیزیں، ہاں بالکل بے تحاشا بے دریغ مرچ مسالوں کا استعمال کرنے والے بھی معدے کے امراض میں، جگر کے امراض میں اور گردوں کے امراض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. صحیح ہے. اب بات یہ ہے کہ جو ڈائلسس کے مریض ہوتے ہیں میں انہیں بہت ساری چیزوں سے پرہیز بھی کروا دیتا ہوں اور کچھ غذائیں بھی بتا دیتا ہوں. ناظرین، گھیا، توری، شلجم، ٹینڈے، کدو، لوکی اور آج کل مولی بہت زبردست ہے. مولی کا استعمال کریں، کچی مولی کھائیں، مولی پکا کے کھائیں. یہ آپ کے نظام ہضم کو بہتر کرے گا، آپ کے گردوں کو بھی صاف کرے گا. مولی گردوں سے پتھری نکالنے کا بھی کام کرتی ہے. پتوں کے ساتھ ایک کھائیں. خاص طور پر جو میں دیکھتا ہوں کہ مولی پتوں سمیت کھائیں. یہ آپ وہی نا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ مولی ہمیشہ پتوں کے ساتھ کھائیں. پتوں کے ساتھ کھائیں. میں ایک دفعہ گیا سبزی والی دکان پہ، پوچھا کہ بھئی مولی ہے تو اس نے کہا جی پتے اتار کے دوں. میں نے کہا یہ کیا بات تم کر رہے ہو؟ کیا کہنے لگا جی یہاں اکثر لوگ آتے ہیں مولی لے جاتے ہیں اور پتے جو ہیں وہ اتار کے چھوڑ دیتے ہیں. یہ ساتھ جو میری بکری بندھی ہوئی ہے میں اسے یہ پتے کھلاتا رہتا ہوں. اس کی توانائی میں اضافہ ہو رہا ہے. مولی کے پتے اتار کے، شلجم کے پتے اتار کے لوگ لے جاتے ہیں. ایسا نہ کیجیے. میرا دل دکھ رہا ہے کیونکہ اتنے مولیوں کا پتوں کا سالن اتنے مزے کا بنتا ہے. چقندر کے پتوں کا اتنے مزے کا سالن بنتا ہے. ساگ ہے نا بہت ایگزیکٹلی بالکل. اور یہ پتے جو ہیں دیکھیے مولی کھانے کو ہضم کرتی ہے، پتے مولی کو ہضم کرتے ہیں اور گڑ پتوں کو ہضم کرتے ہیں. یہ ایک نظام ہے، اللہ تعالیٰ نے سسٹم بنایا ہے. گردے کے مریض اور نظام ہضم کے مریض جو ہیں وہ مولی خوب کھائیں. دیکھیے پنجاب میں دیکھتا ہوں، کراچی میں تو مجھے بہت کم نظر آئے، لیکن وہاں پر باقاعدہ مولیاں ٹھیلے پہ بکھری ہوتی ہیں. اس پہ نمک وغیرہ، کالا نمک وغیرہ ڈال کر لوگ 3 4 مولیاں کھا لیتے ہیں بچے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اور یہاں کراچی میں بھی سلاد ملتا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ کو سلاد نظر آئے آپ بالکل فوراً رک جائیں. کم از کم اس سلاد کو مولی، گاجر، ٹماٹر یا اور دیگر چیزیں ہیں وہ استعمال کریں. بعض گردوں کے مریضوں کو ہم ٹماٹر کھانا منع کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں وہ اس کے بیج وغیرہ نقصان دہ کے بیچ نقصان دہ ہوتے ہیں، اس سے اجتناب کیجئے. اور کھیرا خاص طور پر گردے کے لیے بہت لاجواب. اچھا، میرے کہنے پہ آپ یہ پروڈکٹ لائیں، ویسے نہیں لا رہے تو مجھے بتائیں گے کس پرپس میں، تاکہ اس کے بارے میں تھوڑا. اچھا، یہ پروڈکٹ جو ہے یہ ہماری عسکری میجک کریم ہے. اوکے. یہ تقریباً 101 امراض کی ایک دوا ہے. یہ جناب یہ چہرے کی کیل، چھائیاں، داغ، دھبے، جھریاں دور کر دیتی ہے. یہ کریم کی بڑی لاجواب ایک کوالٹی یہ ہے کہ فوراً خون میں حل ہوتی ہے. اوکے. یہ ہم کڈنی کے مریض کو دیتے ہیں. کڈنی کے مریض کے لیے خاص طور پر جی اسکرین پہ جی بالکل یہی رکھا ہے. یہ دیکھیے ناظر. اور یہ کڈنی کے مریض کے لیے کڈنی کو فوری طور پر ایکٹیویٹ کر دیتی ہے اور کڈنی سے ورم نکالتی ہے. یہ گردے کے مساج کے لیے یہ بیسیکلی. جی اچھا، ایکسٹرنل یوز پہ ہے. اوکے ٹھیک ہے. اچھا، یہ جیسے ہم شہرگ پہ بھی لگاتے ہیں تو شہرگ سے فوری طور پر یہ خون میں حل ہو جاتی ہے. اس سے کیا یہ نینو ٹیکنالوجی کے تحت تیار پھر کس سے کیا کیا پرابلم سالو ہو جائیں گی؟ اچھا، اس سے جو ہے یہ خود سرچ کرتی ہے. جیسے خود میں اس کے جذرات حل ہوتے ہیں یہ سرچ آپریشن شروع کر دیتی ہے. نہیں حکیم صاحب ریلی. اچھا، اس کی کوئی خوشبو ہے؟ اس سے یہ نارمل جیسے وکس کی طرح کیا ہے؟ نہیں، اس کی بڑی اچھی سمیل بھی بہت اچھی ہے. اچھا، اور یہ سرچ آپریشن کر کے جسم سے ٹاکسینز نکالتی ہے اور خون میں آکسیجن لیول بڑھا دیتی ہے. کیا بات. اور ہمیں آکسیجن ہی ہماری باڈی کے اندر چاہیے. اگر خون میں آکسیجن ہے تو یہ سمجھے کہ خون صاف ہو رہا ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. آپ سے ٹاکسینز نکال رہے ہیں. اور یہ دو چیزوں پہ کام میں نے کیا ہے. ایک تو یہ کہ میں امیون سسٹم بڑھاؤں. بالکل بہترین. مدافعتی نظام جو ہے انسان کا بڑھ جائے.
اور اس کے لیے ہم نے جو ہے وہ عسکری گرین. ارے سر وہ کہاں ہے, کیوں نہیں لے کر آئے؟ میں تو بتانا چاہ رہی ہوں ناظرین کو, میں ابھی یہی سوچ رہی تھی ابھی تک اپنے عسکری گرین کا نام کیوں نہیں لیا. اور ان کی پروڈکٹ آپ کو کہیں پر ہی آپ سمجھے جنرل اسٹور ادھر نہیں ملیں گے, یہ ان کے پاس کیونکہ 2 نمبری بہت سارے لوگ بیچ میں سے آئے تھے اور عسکری صاحب کا نام یوز کیا تھا, تو انہوں نے کلیئر بولا میری پروڈکٹ جو ہے وہ کہیں پر اویلیبل نہیں ہے, آپ ان کو آرڈر کر سکتے ہیں ان سے ڈائریکٹ, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے کتنی ہائیجینک یعنی کہ بہت کیئرنگ کے ساتھ اور بہت صاف طریقے سے پروڈکٹ بنائی, چاہے وہ انٹرنل ہو یا ایکسٹرنل. اور عسکری گرین کی جو میں کیپسول کی بات کروں, آپ ہو سکتا ہے نیوٹریشن ویلیو اتنی نہ لیں, آپ سارا دن میں ایک کیپسول لے لینا تو سمجھ لیں سارا دن آپ انرجیٹک. اس میں 22,000 نیوٹریشنز ہیں ماشاءاللہ. ہاں بالکل. اور نیوٹریشن جو ہے نا, اس کا مطلب ہے کہ ہم اس میں 141 جو ہیں ہم کمپوننٹ ہیں, اجزاء ہیں, اس میں کیلشیم کی بڑی رینج ہے, اس میں زنک, لیتھسین, سمجھے نا, اور اسی طریقے سے مختلف رینج کے کیلشیم جو ہیں وہ موجود ہیں. کیلشیم 1 موجود ہے جو ہائٹ کو گرو بھی کرتا ہے, جو ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے. شوگر کی وجہ سے یا کسی وجہ سے بھی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں تو یہ ہڈیوں پہ پلستر کا کام کرتا ہے اوپر. ایسے ہی جو یہ یعنی کہ اس کے سیلز, باڈی کے سیلز بناتا ہے, میں یہ کہوں گا. جی اچھا, خلیات باڈی کے یعنی کہ ڈیمیج سیلز کو پریپیئر کرتا ہے. انہوں نے یہ بات ہماری باڈی میں ہے مائٹوکانڈریا. اوکے بالکل ٹھیک. مائٹوکانڈریا جو ہے وہ خون بنانے کی فیکٹری ہے, بالکل ٹھیک ہے, خون سیلز بنانے کی فیکٹری ہے. اور وہاں سے طاقتور سیل جب پیدا ہوتے ہیں تو وہ جسم سے میں جا کر دفاعی نظام آپ کا مضبوط کر دیتے ہیں اور بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ آپ کی کنٹرول ہونا شروع. اچھا اب مجھے نا آپ نے کنٹینیو ایک بات بتانی ہے اور کنٹینیو بولنا یہ ہے, یہ مجھے بتائیں کہ جو لوگوں کڈنی میں مبتلا پرابلم میں شکار ہیں تو وہ اپنی جو ہے, ایک تو آپ نے گرین کیپسول کہا ٹھیک ہے, اور مجھے یہ بتائیں کہ کڈنی سے اور کون کون سے آرگنز خراب ہوتے ہیں اور ہم کس طرح انٹرنل اور ایکسٹرنل اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ایگزیکٹلی ناظرین, کڈنی جو ہے وہ آپ کا جسم کا ایک سیوریج سسٹم ہے جو آپ کو آپ کے باڈی سے فاسد مادوں کو, زہریلے مادوں کو نکالتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کے خراب ہونے سے ایک تو بلڈ پریشر آپ کا شوٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو بلڈ پریشر کی ادویات کھانا پڑتی ہیں, اور سالوں لوگ اس کو بلڈ پریشر کی ادویات کھاتے رہتے ہیں. بعض لوگ بلڈ پریشر چیک بھی نہیں کرتے اور مسلسل جو ہے وہ یہ ادویات کا استعمال کرتے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کے سائیڈ ایفیکٹ جو ہوتے ہیں ان ایلوپیتھک ادویات کے, وہ جسم کے مختلف آرگنز کو بھی خراب کرنا شروع کر دیتے ہیں. گردے کی خرابی سے, اچھا گردے کی جو ہے وہ آپ اس کی علامت کیا ہوتی ہے, کیا جب آپ کو محسوس ہو کہ گردہ آپ کا خراب ہو رہا ہے, آپ کے گردہ جو ہے کمر کے نیچے دونوں سائڈز پر یعنی بوتھ سائڈز پر جو ہے یہاں پہ درد شروع ہوتا ہے, بھاری پن شروع ہوتا ہے, اور اس کی علامت جو ہے وہ آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ چہرے پر یا پاؤں پر ورم آنا شروع ہو جاتا ہے. تو آپ فوری طور پر آپ کانشیس ہو جائیں, آپ محتاط ہو جائیے کہ آپ گردے کے مرض میں مبتلا ہیں. اور اکثر ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے یعنی پانی کے کم استعمال کی وجہ سے بھی گردوں کا پرابلم شروع ہوتا ہے. گرمیوں میں تو آپ پانی کا خوب استعمال کرتے ہیں, لیکن سردیوں میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پانی کم استعمال کرتے ہیں, جس کی وجہ سے اکثریت گردے کے امراض میں مبتلا ہو جاتی ہے. آپ مولی کا استعمال کریں. جن لوگوں کو پتھری ہے وہ مولی کا رس نکال کر, جیسے گاجر کا جوس نکالا جاتا ہے ایسے ہی ایک مولی کا رس نکالیں اور صبح خالی پیٹ اس کا رس پئیں. جن لوگوں کو پتھری نکالنے کے لیے ہم اور بھی کچھ نسخے بتاتے ہیں کہ گردوں میں پتھری اگر ہے تو مولی کے پتوں کا پانی ابال کر اس کا پانی استعمال کریں. ایک مولی کے پتے جو ہیں وہ پانی میں ڈالیے اور اس میں تھوڑا سا جو ہے نمک جو ہے لاہوری نمک شامل کر کے اسے بوائل کریں, اور جب وہ 1 کپ رہ جائے تو صبح اور شام استعمال کریں. اس سے آپ کا گردے کی پتھری خارج انشاءاللہ ہو جاتی ہے. اگر بہت چھوٹی چھوٹی پتھریاں ہیں اور اس میں ریت ہے گردوں میں تو خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے. گردوں کی خرابی کی ایک اور بڑی وجہ ہے شوگر, جو کہ آپ کو یعنی معدے اور جگر کی خرابی جو ہے
وہ بھی شوگر کی وجہ بن جاتی ہے. لیکن چونکہ سب سے بڑا ایفیکٹ گردوں پہ اس شوگر کا ہوتا ہے، جس سے گردے شرنک بھی ہو جاتے ہیں. شوگر سے آپ کے اندر دفاعی نظام آپ کا متاثر ہوتا ہے، ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں، نظر کمزور ہو جاتی ہے، اور اسی طریقے سے قبل از وقت دانت ہلنا شروع ہو جاتے ہیں. ایسے آپ جو شوگر کو کنٹرول کرنے جو میں نیکسٹ پروگرام میں آپ کو بتاؤں گا کہ شوگر کس طریقے سے کنٹرول کی جاتی ہے اور آپ کو اپنے گردوں کو کس طریقے سے نارمل کرنا ہے، یہ میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں. ایسے ہی جو کا دلیا بہترین چیز ہے، بہت لاجواب چیز ہے. جو کا پانی پیئے، دن میں صبح دوپہر شام آدھا کپ جو ہے وہ آپ جو کا پانی پیجئے، اس سے بھی آپ کے گردوں کو صفائی ہوگی. بہترین ڈاکٹر صاحب، مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا، میں کنٹینیو سن رہی تھی. اور میں ایک اور بات بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو آج فرائیڈے کو آئے ہیں، کچھ لوگوں کو ابھی شاید نہیں معلوم، اور میں نے ان کی ویورشپ دیکھی ہے کہ جیسے جیسے یہ ریگولر آنے شروع ہوں گے نا، پھر میں تو بات ہی نہیں کر پاؤں گی، اور پھر حکیم صاحب کی کال پہ کال اور یہ بیچارے خود بھی بات نہیں کر پاتے. تو آج تو یہ پہلا پروگرام ان کے ساتھ ہوا ہے. آئی وش کہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ہم شوگر پہ بھی بات کریں گے، اور خاص طور پہ بونز کے اوپر ضرور بات کریں گے. لیکن آج ہم لوگوں نے ٹاپک سلیکٹ کیا کڈنی کا. اچھا، کڈنی میں نے دیکھا اکثر لوگوں کے پاؤں بہت سوج جاتے ہیں، ایسا ہے؟ بالکل، کیونکہ یورین جو ہے پراپر طریقے سے گردوں سے صاف نہیں ہوتا، اور وہ اس کی وجہ سے گردے جو ہیں پانی جو ہے وہ جسم میں شامل ہو جاتا ہے اور وہ ورم کی صورت بن جاتا ہے. آپ کو ناظرین ایک بہترین علاج بتاتا ہوں گردوں کا، نوٹ کر لیجئے. گردوں کے مریض کو خاص طور پر بلڈ پریشر اور گردے کے مریض جب بھی لیٹے، اپنے جو بیڈ ہے اس کے نیچے یا چارپائی کے نیچے جو ہے 1-2 اینٹیں رکھ لیجئے پاؤں والی سائڈ پر. ٹھیک ہے، سمجھے، جیسے پانتیاں کہتے ہیں پاؤں والی سائڈ ہے. پاؤں جو ہے وہ آپ کے 2 اینٹیں لگا لیجئے تاکہ آپ کے پیر اوپر کی طرف ہو جائیں، اور جب بھی آپ سوئیں آپ کا سر نیچے کی طرف ہو اور پیر اونچے اوپر ہو. پہلے 1 اینٹ لگائیں، پھر 2 اینٹیں لگا لیجئے، اور پھر اس کے بعد جو ہے تیسرے ہفتے ایک ہفتہ 1 اینٹ، دوسرے ہفتے 2 اینٹیں رکھیں نیچے، اور تیسرے ہفتے 3 اینٹیں رکھ لیجئے. ایسا بھی کر سکتے، اور اس سے کیا ہوگا، آپ کا ورم اترنا شروع ہو جائے گا، گردے کام شروع کر دیں گے، آپ کو ڈائلسس کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور یوں کڈنی جو ہے وہ اپنا ورک جو ہے بہترین صورت میں کرے گی، اور آپ دیکھیے گا 2 سے 3 ہفتوں میں آپ ڈائلسس سے خود بخود باز آ جائے گی. کیا بات ہے. اچھا، ایک اور بات بتاؤں کہ میں ان کے آف کورس کلینک جا چکی ہوں، اور ان کا کلینک ہے ملینیم مال، ڈالمیا کے پاس، ملینیم مال کے برابر میں پاس ہے وہ لاسانیہ ریسٹورنٹ، لاسانیہ ریسٹورنٹ کے پاس بالکل جو ہے پہلے پیٹرول پمپ آتا ہے، پھر ہمارا گلیمر مال آتا ہے. گلیمر مال میں میں بیٹھتا ہوں شام 4 سے رات 9 بجے تک ہے، اتوار منگل جمعرات جمعہ. آج میں بیٹھوں گا یہاں پر. اچھا، میں پتہ کیوں بتا رہی تھی، وہ میں آپ کو بتاؤں گی. میں نے ریزن کیا ہے ان کا ایڈریس بتانے کا بھی بتاتی ہوں. ان کی زبردست ایک ڈیوائس ہے جو مجھے بہت ریلیف ملتا ہے. ہمارے ادھر میں نے کالر. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو جی، السلام علیکم. میری بہن کہاں سے، کیا نام ہے آپ کا؟ جی جی، تھوڑا آواز کیجیے گا شہزاد بھائی. عزکری صاحب سے بات کرنی تھی، ویٹ لوز کرنے کی. جی بیٹا بات کرے. تو ہماری شادی ہے تو 2 ماہ میں، ٹھیک، تو 85 kg وزن ہے. اچھا، بڑی جلدی میری بہن. نام کیا آپ کا، نام کیا ہے؟ اقرا جی. شادی آئی ہے ہون تسی یاد آیا کہ تہاڈا وزن اتنا جائے، خدا دے بندے پہلے نہ علاج کرنا سی نا. چلے آپ کو ہم تسلی یہ دیتے ہیں کہ ایک بہت ہی بڑی شخصیت یہاں پر موجود ہے، پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب. یہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کا آئی میں صدقے جاؤں. اللہ پاک تمہیں خوش رکھے، شادی مبارک ہو بہت زیادہ. اچھا بیٹا، بات یہ ہے کہ آپ کا وزن جو ہے وہ 85 ہے، اور آپ کا ہونا چاہیے 65. آپ 20 کلو آپ نے وزن بڑھایا ہے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کے بیٹا 2 مہینے میں انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ میرا کورس جو ہے ویٹ کورس استعمال کریں گی، ویٹ لاس کورس، تو وہ آپ کو 4 سے 5 کلو وزن جو ہے وہ 1 ہفتے میں انشاءاللہ ختم کرے گا، اگر آپ پراپر طریقے سے میرے کہنے پہ چلیں گی. اس وزن کی کمی
साथ साथ होते हुए 2 महीने में इंशाल्लाह ताला आप 20 केजी वजन खत्म कम करके आप अभी तस्वीर उतरवा लेना, उसके बाद ये कोर्स समझे ना, फिर इनको भेज दीजिएगा व्हाट्सएप, आसान। बिल्कुल। और उसके साथ साथ जो है ना, आपको इंशाल्लाह ये भी रहेगा कि इस कोर्स के इस्तेमाल से आपके चेहरे पे ताजगी, शगुफ्तगी, और आप अपनी उम्र से भी 10 साल पीछे नजर आएंगी। और मैं हकीम साहब को पिछले 20 साल से ऐसे देख रही हूँ, इन्होंने रत्ती बराबर जो फर्क करा हो अपने पे, मैं कहती हूँ कौन सी गिदड़ सिंगी रखी हुई है हकीम साहब। मैं आपको 20 साल से ऐसे ही देख रही हूँ, और आप ऐसे के ऐसे, पता नहीं वो खूबसूरती भी इनके चेहरे पे ओरिजिनल चमक है। ये जैसे कहते हैं ना कि इंसान चाहे गोरा हो या ना हो, कोई मसला नहीं, लेकिन तो अल्लाह पाक की तरफ से, लेकिन इनकी स्किन को ग्लो कर रही है, इनका दिल साफ है, इंसान किसी के लिए हमेशा खिदमत में, ये बहुत सारे काम करते हैं माशाल्लाह, जैसे कहते हैं सोशल वर्कर भी हैं और हेल्पिंग हैंड भी हैं। अच्छा, मैं डिवाइस की बात करी थी, इनके पास 1-2 डिवाइसेस है जो मैं जाके कभी भी जाती हूँ, बस मैं जाके वो डिवाइस के ऊपर वो जो पूरी जो आपकी रीढ़ की हड्डी अल्लाह न करे, जो कहते हैं वो कुछ होती है ना एल और कुछ Exactly. वो सीधा कर देते हैं। अच्छा भाई, इधर मेरे कॉलर है, हकीम साहब बेचारे अपनी बोलेंगे। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं क्या करूँ, आपको बिठाओ तो कॉल। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका मेरे भाई, कहाँ से कॉल की? मोहम्मद उमर अंसारी बात कर रहा हूँ बफरदून से। जी भाई, क्या पूछना है आपने? डॉक्टर साहब से पूछना है मैंने कि मुझे जो ना दमे का बताया गया है और फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड जम रही है, ठीक है? अच्छा, कार्बन डाइऑक्साइड होता है ना, वो कार्बन बताते हैं डॉक्टर एलोपैथिक वाले। जी। तो मैं तो हमेशा हिकमत की दवा इस्तेमाल करता हूँ या वो अपना होम्योपैथिक। तो मैं बहुत प्रोग्राम देखता हूँ, बहुत दिलचस्पी देखता हूँ हकीम अंसारी साहब से, और हम बहुत अप्रिशिएट करते हैं। अल्लाह ताला इन्हें हयाती दे, तंदुरुस्ती दे, कायम दायम रखे। तो बताएं मेरा इलाज क्या है, दमे का मुल्क क्या है मुझे। अच्छा बेटा, आपकी उम्र क्या है? मेरी उम्र तो 75 से ऊपर है। आय अल्लाह। अच्छा, आवाज तो बिल्कुल आवाज नौजवानों वाली है चले, आपकी ना, चले। माशाल्लाह। अच्छा, बिल्कुल। अब आपको मैं बताता भी हूँ, और चूंकि हकीम साहब ये भी तो कहें ना, आप हमेशा कहते हैं अभी आपकी उम्र, अभी तो आप जवान है, जब तक इंसान की जिंदगी अभी भी जवान है। आवाज भी जवानों वाली है। बच्चे जवान, हम ही जवान है सर, आपकी जिंदगी अल्लाह पाक देगा इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। खुश रहें, थैंक यू। मैं अच्छा आपको हकीम साहब, बताता इनको आपने आंसर देने, सिर्फ फ्यू सेकंड की ब्रेक लेंगे ताकि मैं किचन में चली हूँ और आप यहाँ पर बैठे हुए इसका आंसर दे, फिर मैं आपको भी बुला लूंगी, ठीक है? आंसर दे दूं छोटा सा? ब्रेक के बाद छोटा देना सा। डिटेल में, जब तक देख लेंगे, चलिए, ठीक ठीक है? है। चलिए छोटी सी लेंगे ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ, क्योंकि इन्होंने एक स्पेशली किडनी से रिलेवेंट एक मतलब डिश जो क्रिएट की है, हम चाहते हैं कि उसका हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं विदाउट मिर्चों का। लेते हैं छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ एंड प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी के साथ, ठीक है जी? वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है, और ये है कुकिंग सेगमेंट। और स्पेशली जो आज डिश बन रही है वो मैं बना रही हूँ, और ये रेलेवेंट टू किडनी या आपके लिवर, इन तरह आपके ऑर्गन जो डिस्टर्ब हैं। अक्सर आप लोग बहुत ज़्यादा मुर्गन के जाए खाते हैं, लेकिन आज जो है हकीम साहब की रिकमेंडेशन के ऊपर हम ज़रा कद्दू पका रहे हैं जो किडनी के लिए बहुत मुफीद है। तो इजाज़त है, मैं चाहूँगी कि मैं थोड़ा बता दूँ, फिर मैं बनाने लगूँ। आपने उन 2 जो कॉलर हैं उनका आंसर देना है, ठीक है? बिल्कुल, ठीक है ना? हकीम साहब भी मेरे साथ मौजूद है, क्योंकि ये इन्होंने ही कहा था ये सब कुछ होना चाहिए ताकि लोगों को बताया जाए कि जायका भी रहेगा और आपकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी पूरी होगी, खाना पेट भर के खा सकते हैं। तो आज हम बना रहे हैं कद्दू, और बहुत सिंपल बना रहे हैं, कोई इतना टिपिकल नहीं है, लेकिन यकीन करें फुल न्यूट्रिशन, फुल टेस्ट जिसे कहते हैं। ये हम लोगों ने, आपकी मर्जी है, यानी कि 1 पाव ले लें, आधा किलो, ये मैंने आधा किलो लिया है, ठीक है? और साबित मिर्चें हैं, कलवंजी ज़ीरा है, और आखिर में आप हरी मिर्चें भी डालें, और 2 ऐसे चीरा लगा के भी डाल सकते हैं साबित मिर्चें। जैसे आपको अच्छा लगता है तो आप क्या करते हैं, उसको रोटी के साथ जैसे नरम हो जाएंगी तो खा सकते हैं, उसका फ्लेवर बड़ा प्यारा आता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, जब आप भंगार टाइप का जब स्टार्ट लेते हैं ना, तो ये कड़ी पत्ता जो है ना, इसके फ़ायदे भी हकीम साहब बताएंगे। और कोई चीज़ कूट के नहीं डालनी है, चॉप करके डालनी है, अदरक एंड लहसुन। और खटास के लिए, क्योंकि कद्दू मीठा होता है ऑलमोस्ट, इसमें कोई प्याज डालने की जरूरत नहीं है, ये आपने आखिर में
जब वो गल जाए तो नींबू डाल दें, तो फिर देखें इसका टेस्ट दबंग टेस्ट है। अच्छा जी हकीम साहब, अब आप अपने पहले 2 कॉलर के जो आंसर है वो करें, मैं सिंपल इसको स्टार्ट करती हूँ, ठीक है? अच्छा, सबसे पहले तो मैं हमारे बफर जोन से जिन साहब ने फ़ोन किया था, उन्होंने दमे के हवाले से बात बताया कि उनको प्रॉब्लम है सांस की। उन्हें एक तो मैं ये कहूँगा कि चावल, गोभी, आलू, अरवी, बैंगन, खटाई, अचार, चटनी, तेज़ मिर्च मसाले और बड़ा गोश्त, इससे आप परहेज़ कीजिए। दूसरा ये है कि आप गर्म पानी का इस्तेमाल रखें। सुबह सुबह 3 गिलास जो है वो आप गर्म पानी, खूब गर्म पानी, इतना कि जो मुंह ना जलाए, आप वो पीजिए। और उसके बाद जो है एक कम से कम 45 मिनट तक जो है वो आप कुछ ना खाइए, फिर नाश्ता कर सकते हैं। क्योंकि पानी पीने के बाद जो है वो 2-3 दफ़ा यूरिन भी पास होगा और आपको हो सकता है कि पेट साफ भी आपका कर दे वो। आप इससे घबराइए ना, आप मेरे मतब आ जाइए मोहतरम, क्योंकि आप बफर जोन में है, कराची में है, मैं आजकल कराची में हूँ और मेरा मतब का एड्रेस जो है ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, चल रहा है, कॉन्टेक्ट नंबर चल रहे हैं, अपॉइंटमेंट ले लीजिए और आप तशरीफ़ लाइए। दूसरा, आपको एक और ख़ातून थी जो कि इकरा, ये इनकी शादी होने वाली 2 महीने के बाद और इनका वज़न जो है वो 85 करीब है, 85 kg। इनको हमने 2 महीने के अंदर 65 kg पे लाना है। इनकी बॉडी जो है वो शिंक होगी, यानी अपनी नॉर्मल उसमें आ जाएगी, वेट में आएगी। इसके साथ साथ देखिएगा नाज़रीन, मैंने इकरा को ये बताता हूँ कि बेटा आपने अभी एक तस्वीर उतारनी है और 2 महीने के बाद आप देखिए आपका चेहरा किस कदर ग्लो करेगा, आपका वज़न नॉर्मल हो जाएगा। 2 महीने के अंदर आपको 65 kg पर हमने लाना है। आप जिस तरह हम हदायत करें आप उस पर अमल करना, तो इंशाल्लाह 100% रिजल्ट भी आएगा और आप अपनी उम्र से भी, चूँकि मोटापा जो है वो आपकी उम्र को ज़्यादा दिखाता है, तो आप अपनी ख़ास तौर पर आप उम्र से बहुत कम नजर आएंगी। और देखिए ये हमारी अस्करी मैजिक क्रीम, जिसको मैंने पहले भी बताया है, ये मेटाबॉलिक सिस्टम को भी ख़त्म करती है। आपके जिस्मानी तौर पर जो प्रॉब्लम हो जाती है, ये पेट पे लगाएंगे तो मीदे और जिगर के अमराज आपके ख़त्म होंगे, वेट लॉस होना शुरू हो जाएगा। इसी तरीके से ये दिल के अमराज को भी नॉर्मल करती है और किडनी के प्रॉब्लम को भी नॉर्मल करती है। ये जिस्मानी तौर पर प्रॉब्लम में, यानी अगर गर्दन के लगाएंगे तो जो डबल चिन है ये भी ख़त्म हो जाना शुरू हो जाएगी और आपके चेहरे पे लगाने से चेहरे की झुर्रियाँ, झाइयाँ, दाग धब्बे और ये ख़त्म होकर आपकी स्किन को फ्रेश करेगी और टॉक्सिन्स निकाल देगी, आपके बॉडी में एक नई ताजगी पैदा करेगी। क्या बात है। अच्छा डॉक्टर साहब, कॉलर ने बात करने इजाजत है? जी जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, मेरे भाई कौन है भाई साहब? जी, मैं गुलाम हुसैन बात कर रहा हूँ कराची से, नाजाबाद से। हाँ बेटा। तो ये हकीम साहब से पूछना था कि मैदे के बारे में कुछ बताएंगे। मैदे में जी जी बेटा, आपका क्या प्रॉब्लम, मैदे का क्या प्रॉब्लम हो रहा है? क्या प्रॉब्लम है आपको ना, ये बताएं। मैदे में डकार आते हैं, गैस खारिज होती है और ये सीने पे ना तकलीफ रहती है दोनों तरफ अक्सर। अच्छा, उम्र क्या आपकी? उम्र मेरी है 43-44 है तकरीबन। और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, नाजाबाद से। ठीक है। अच्छा जी डॉक्टर साहब, मैं थोड़ा सा रेसिपी बताऊं, फिर मेरे प्यारे भाई को भी बताएं। हाँ बिल्कुल। अच्छा जी, सबसे इम्पोर्टेंट है, हकीम साहब ने कहा है कि ये खाना पकेगा सरसों के तेल में। अभी इसकी अफादियत ये खुद बताएंगे। ऑफ कोर्स मुझे तो जाहिर सी बात, हम लोग कुकिंग कर रहे हैं तो इनका रीजन बताएंगे कि क्यों सरसों का तेल हमारे लिए फायदेमंद है। सरसों का तेल डाला है, उसके अंदर सिंपल हमने साबुत मिर्चें हैं जो उसको जरा ब्लैक कर दिया है, फिर जीरा इन कलवंजी डाली और फिर अदरक लहसुन चॉप किया हुआ और फ्लेवर के तौर पे थोड़ी सी हरी मिर्चें जो नुकसान नहीं देती, और इम्पोर्टेंट चीज कड़ी पत्ता। अब ये जब जरा सा हल्का सा जब फ्लेवर हरी मिर्चों और लहसुन अदरक का आएगा, देन हम इसके अंदर ये कद्दू डालेंगे और नमक नहीं डालेंगे इसमें, क्योंकि जब ये थोड़ा सा सॉफ्ट होगा उसके बाद इसमें आप भी सोचोगे नमक नहीं, सिर्फ उसको फिर हस्बे जायका आप नमक, जब ये हल्का सा सॉफ्ट होगा देन पे डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आप बताइए जी, पहले मेरे भाई का आंसर दें और फिर बताइए आप मुझे, ये सरसों का तेल कितना हमारे लिए फायदेमंद है?
अच्छा, जो साहब ने फोन किया था उनका जवाब दिया जाए या अभी? हाँ हाँ दे दें आपका जो, फिर उसके बाद हम इसको उनका आंसर दे दें बेचारे का, आज ऐसी बात है उनका। बिल्कुल बिल्कुल। फिर इसके डिश के बारे में बताइएगा, कद्दू के बारे में, ठीक है? अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए कॉल देखिए, एक कॉल भी आ रही है। अच्छा कॉल आ रही है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अरे वाह, हकीम साहब ने देख लिया। मैं डिश को देख रही हूँ, इतनी प्यारी जी, लग रही जी, है। जी। जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मेरी प्यारी बहन, कौन, कहाँ से, आपका नाम क्या है? मेरा नाम रुखसाना है, मैं औरंगी से बोल रही हूँ। मुझे हसीन साहब से बात करनी है। बात हाँ कीजिए। बेटा, बात कीजिए, फरमाइए। जी, मेरा मसला ये है कि मेरे अभी शुगर स्टार्ट हुई है, बादल से है, और कह रहे हैं कि जैसे मेरी जिगर और गुर्दों पर भी वरम आया हुआ है, और जिगर से चर्बी बता रहे हैं। अच्छा तो अभी मैंने होम्योपैथिक दवाई खाई है, मगर मुझे आराम नहीं आया। आप अच्छा। अपना मुझे एड्रेस और इसके बारे में बता दें कि आपका मुकम्मल एड्रेस कहाँ है, और कराची में कब तक के हैं आप? अच्छा बेटा, बात ये है, ये कराची में होते कब तक क्या है? हाँ मैं अब आपको, ये कहीं जा नहीं रहे। नहीं मैं जाता हूँ भी हूँ कराची से नहीं बाहर नहीं, वो अभी। कुछ और समझे, मतलब हाँ। ये आउट ऑफ सिटी से नहीं आई, यहीं पर होते हैं। आप जाते बिल्कुल। जरूर है, डिफरेंट सिटीज में जाते बिल्कुल, अभी पिछले दिनों में लाड़काना भी गया हुआ था, परसों लाड़काना हैं। ये से तो मुझे मरीज देख पता कर आ है, रहा हूँ। इनके क्लाइंट बहुत जगहों पर होते हैं, जी हाँ। इस्लामाबाद तो वगैरह इसी का तरह visit होता है। लाहौर, इस्लामाबाद और ठीक है, पेशावर ठीक। भी मेरा विजिट होता है। होते तो सी आए हो, और- बातें कर जाओ। जी हाँ। अच्छा बेटा, बात ये है, जी। आपका शुगर का मसला भी है, ये मैं आपको बता देता हूँ कि शुगर का कोर्स जो है वो आप मेरे से लीजिए। इंशाल्लाह 2 से 3 महीने में ये शुगर आपका नॉर्मल हो जाएगा, गारंटी के साथ इंशाल्लाह, बहुक्म खुदा बफज़ल ताला। शुगर के हजारों मरीज जो हैं वो हमसे नॉर्मल हुए हैं। चूंकि एलोपैथिक डॉक्टर्स ये कहते हैं कि ये शुगर हमेशा आपके साथ रहेगी, क्योंकि अब उनका जो मामला है वो, चूंकि उनके पास जो अद्वियात हैं, मैं खुद एलोपैथिक डॉक्टर रहा हूं, मैं 19 साल मैंने प्रैक्टिस एलोपैथिक की है। इसमें अद्वियात जो हैं वो आप सारी जिंदगी खाते रहें, आपका शुगर कंट्रोल रहेगा। लेकिन उन अद्वियात से आपके जिस्मानी तौर पर बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते हैं, समझ, और आदमी दिन ब दिन कमज़ोर होता चला जाता है। और मज़ीद जो है शुगर के साथ ब्लड प्रेशर, हार्ट प्रॉब्लम, जोड़ों का दर्द, असाबी कमज़ोरी, नज़र की कमज़ोरी वगैरह ये पैदा होती है। हमारा एक कोर्स जो हम देते हैं शुगर का, इससे आपकी तमाम प्रॉब्लम्स नॉर्मल हो जाएंगी, आपकी कमज़ोरी रफ़ा हो जाएगी। शुगर से पैदा होने वाली जिस्मानी और जिनसी जितनी भी कमज़ोरियाँ हैं वो ख़त्म होने के बाद आपके अज़दवाजी मामलात, सब चीज़ें आपकी नॉर्मल लाइफ में आ जाएंगी। ये 3 महीने का कोर्स आप हमसे मंगवा सकते हैं। दूसरी बात यह है कि इन खातून को ये भी कहूँगा कि अपना वज़न ज़्यादा है तो वो भी कम करें, वॉक करें, और अपनी ग़िज़ा में बेहतरी लाइए, ऑर्गेनिक चीज़ें इस्तेमाल कीजिए, फल फ्रूट सब्जियां खाइए, और बेकरी की चीज़ें और चीनी से परहेज कीजिएगा। बिल्कुल ठीक है। सेकंड ये है कि अब आते हैं हम करी पत्ता की तरफ। एक 2 का मैं जवाब देना बाद में दूंगा। एक साहब जिन्होंने अभी कहा है कि मेरा मैदे का मसला है जी है, बिल्कुल और बिल्कुल। उनका मैं बाद में जवाब देता हूँ। ये करी पत्ता जो है, असल में ये कड़ी पत्ता नहीं है, ये करी पत्ता है। करी पत्ता है, ठीक है, बिल्कुल। इसको हम कड़ी पत्ता कह देते हैं और समझते हैं कि शायद कड़ी सिर्फ में, ये कड़ी कड़ी में। में ही डालने के इस्तेमाल में है। नहीं नाज़रीन, ये कड़ी पत्ता जो है ये आपके ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है। ओके। इसकी चटनी बनाइए, करी पत्ते को आप सालन में डालिए, और ये साइलेंस का जायका भी बेहतरीन कर देता है, और इसके साथ साथ आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स निकालता है, आपके जो कि ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है, लिहाजा आपकी किडनी के लिए भी बहुत जरूरी बेहतरीन चीज है। ठीक है। गुर्दों के जितने इमराज हैं उसमें हम 2 चीजों को फोकियत देते हैं जो कि आम फहम है। ये देखिए नाज़रीन, ये है आपका सुहांजना। सुहांजना दुनिया की बेहतरीन चीज है, नेमत है खुदावंद की, जो कि हमारे मुल्क में जगह जगह मौजूद है, और वेस्ट में इसके लिए लोग तरसते हैं, और ये हजारों रुपए के ये मोरिंगा के नाम से बिकती हैं। लोगों ने प्रोडक्ट और बनाना शुरू कर दी, सरकार से करना पत्तों शुरू कर को आप, ये पत्ते हैं जी, ये पत्ते आप लीजिए, पत्तों को निकालिए, पत्ते को बेशक खुश्क कर लीजिए या ठीक है। ताजा पत्तों का कहवा बना लीजिए, ठीक है, डन है। बिल्कुल इसमें, और ये करी पत्ता डालिए, ओके। और बराबर के ये पत्ते डालिए, इसमें थोड़ा सा पुदीना डाल सकते हैं, इलायची डाल सकते हैं। पुदीना, ये देखिए आपने कहा ना पुदीना भी लिखिए, ये एग्जैक्टली, सर ये ले बिल्कुल, इसको तो लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं पुदीने को। तो ये 3 चीजें जो हैं ये आप मिला लीजिए, और इसमें 2-3 गिलास पानी डालकर बॉईल कर लीजिए, सबको पिलाइए। सब हर उम्र के मरीज के लिए लाजवाब चीज है, किडनी के लिए, लिवर के खास तौर लिए, पे सबके लिए। जिगर, मैदा, गुर्दे,
اور اسی طریقے سے تلی کا بڑھ جانا یا آپ کے کال بلیڈر جسے پتا کہتے ہیں اس کی پتھریاں بھی یہ ڈیزالو کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ اس کا قہوہ بنا کر لازمی دن میں 2 دفعہ تو لازمی پیجئے. شوگر کے مریض بھی بہتر اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں کیونکہ شوگر کا سے تعلق بھی کڈنی سے اور لیور سے اور آپ یہ بھی تو بتائیں, آپ روزانہ صبح اٹھ کے کبھی کبھی آپ اس کے پتے دو جو ہے چبا لیتے ہیں, آپ نے ہمیں بتایا تھا کہ کھا لینا چاہیے جن کے گھر میں موجود ہے. یہ جو ہے نا یہ مورنگا تو میرے اکثر استعمال میں رہتا ہے. ٹھیک ہے. میں تو اپنے مطب میں دواخانے میں بھی اس کا قہوہ بنا کے رکھتا ہوں اور ہر آنے والے مریض کو جو ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو یہ قہوہ بنا کے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب یہ قہوہ پیجئے, اور وہ مریض جو ہے ہمارے مطلب سے فیضیاب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کیا بات ہے سر جی. ایسی چیزیں جو آسان فہم ہو, لوگوں کی دسترس تک ہو اور اس کو بنانا بہت آسان ہو, وہ چیزیں ہم آپ کے سامنے. اچھا ایک اور بات ہے, جیسے انہوں نے کدو کہا, آف کورس کدو کے بھی بڑے فائدے. ڈاکٹر صاحب اس کا بتائیں, یہ اس کے ساتھ مورنگا کی تو حکیم صاحب نے کہا ہے کہ ہر چیز ہی, اب یہ پھول دیکھیں یہ لگے ہوئے, یہ پھول جن کو ہارمونل پرابلم ہے اس کو پانی میں بوائل کر کے حکیم صاحب نے بتایا تھا. اس کی جو بیج ہیں آپ اس کو بیجوں کو نکال, اس کی اتنی لمبی لمبی سیڈز ہوتی ہیں جو ہم مونگ مسور کی دال میں گوشت میں ڈال کے پکاتے ہیں, وہ بالکل یہ بتائیں گے ہمارے ادھر. میں نے کالر, ہیلو السلام علیکم. ہیلو وعلیکم السلام. میری پیاری بہن کیا نام ہے اور کہاں سے کال کیا آپ نے؟ جی غلام سکینہ. میری مما کی جو ہے نا گھٹنوں میں بہت درد ہے, جوڑوں میں, اور ان کا وزن بھی بہت بڑا ہوا ہے. تو آپ ابھی پروگرام دیکھ رہی ہیں نا, ہم حکیم صاحب کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں. بیٹا آپ کراچی سے ہو؟ جی جی کراچی سے. اچھا بہرحال میں آپ پروگرام دیکھتے جائیں اور میں جو آپ کو بتا رہا ہوں اس پہ بھی عمل کریں, اور پھر میرے مطلب میں آ جائیے گا. نمبر موجود ہے اسکرین پہ, آپ دیکھیں ان سے, کیونکہ دیکھیں ایسے یوں ہوتا ہے کہ حکیم صاحب اگر کوئی پرسکرپشن دے دیں, اگر ہم لوگ پروڈکٹ منگوا تو جی پروڈکٹ منگوا سکتے ہیں, ہوم ڈیلیوری ہے. ہاں ٹینشن نہیں لے, لیکن اگر کراچی میں تو ان کو آ جانا چاہیے اپنی مما کو. اگر چیک اپ کروا لے تو اور اچھی بات ہے. ویسے ناظرین ایک اور چیز ہے, میں آن لائن چیک اپ بھی کرتا ہوں. دور دراز علاقوں سے لوگ جو نہیں آ سکتے وہ ویڈیو کالنگ کے ذریعے ہمیں رابطہ کرے اور اپنے آپ کو چیک اپ کروائیں. اور اس طرح جو ہے ہوم ڈیلیوری ہماری ہے جو کہ یہاں سے آپ کو 2 سے 3 دن میں آپ کو دور دراز علاقوں میں بذریعہ کوریئر ہم. اچھا انہوں نے آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں. اچھا دیکھیں سر, آپ مجھے بتائیں سرسوں کے تیل میں تو کلر کا دیکھیں کوئی ہلدی, سرسوں کا تیل جو ہے یہ سمجھے کہ ناظرین جو آئل آپ یوز کر رہے ہیں جی جی وہ ایک دفعہ گرم ہونے کے بعد دوبارہ گرم ہوتا ہے تو اس میں سے اسمیل آتی ہے, بدبو ہوتی ہے, اور وہ پوائزن ہو جاتا ہے آئل, جو کہ ہم اکثر جس میں کھانے پکا رہے ہوتے ہیں. کوشش کیجئے آرگینک آئل یوز کیجئے, مثلا زیتون کا تیل, سرسوں کا تیل, تلوں کا تیل, ناریل کا تیل بھی استعمال میں آتا ہے, اور اس طریقے سے سویا بین کا تیل جو ہے وہ آپ کا بہت زبردست ہے. اور یہ ان چیزوں کو آپ کوشش کریں کہ آپ کیمیکل چیزوں سے بچیں, بازاری مسالوں سے بچیں. آپ مسالے خود گھر میں لے آئیے, خود اس کو گرائنڈ کر لیجئے. گرائنڈر اب سب لوگوں کے گھروں میں ہے موجود. ثابت دھنیا لیجئے, گرائنڈ کر لیجئے. پہلے تو لوگ یوں پیستے تھے نا, وہ زمانے لونگ لیجئے, گھر میں پیس لیجئے. ایسی ہی ثابت مرچیں لیجئے اور گھروں میں پیسیے. تب آپ کو پتہ ہے یہ چیزیں جو ہیں بازار سے جو آپ کو اس وقت مسالے پیکنگ مل رہے ہیں, بڑے خوبصورت پیکنگ ہوتی ہے, لیکن انتہائی غلیظ قسم کے مسالے ہوتے ہیں اور بالکل جو ایکسپائر ہو چکی ہوتی چیزیں. عسکری صاحب سارے برانڈ کو نا لگوائیں گے. اچھا عسکری صاحب ایک کام کریں گے, لیٹس سی ہم لوگ اس کو بھی کنٹینیو کریں گے یا چھوٹی سی بریک لیں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ ہیں حکیم صاحب کے ساتھ. ویلکم بیک. گڈ مارننگ وتھ سبھی آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہے. اور حکیم صاحب جو بتا رہے تھے کچھ میڈیسن کے بارے میں, بہت سارے لوگوں نے کالز بھی کی اور ان کا آنسر دینے کی کوشش کی, لیکن میں کہوں گی کہ جاتے جاتے وہ اپنا ایک بار ایڈریس اینڈ کانٹیکٹ نمبر جو ہے بتا دیں کہ کس طرح وہ ان سے کس ٹائم پر مل سکتے ہیں. حکیم صاحب اپنا ایڈریس ذرا لوکیشن وغیرہ بتائیے گا. جی میرا ایڈریس تو اسکرین پہ چل بھی رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ راشد منہاس روڈ کہ ایک سائڈ پر گلستان جوہر ہے, دوسری سائڈ پر گلشن اقبال ہے. میں گلشن اقبال والے سائڈ پر ہوں, اور میں یہاں پر لاسانی ریسٹورنٹ ہے, لاسانی ریسٹورنٹ کے پاس جو ہے
ग्लैमर मॉल है, बिल्कुल साथ में ही ब्लॉक छोड़ के। तो वहाँ पे मैं शाम 4 से रात 9 बजे तक हूँ, इतवार मंगल जुमेरात जुमा। बराह करम मुझसे फ़ोन पे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और इसी तरीके से दूर दराज इलाकों के लोग जो हैं वो मुझसे वीडियो कॉलिंग के ज़रिए अपनी रिपोर्टें भेजें और टेस्ट वगैरह जो है जो भी हैं वो भेजें, और फिर इंशाल्लाह उनको मैं ऑनलाइन चेकअप भी कर लेता हूँ। बेहतरीन। दूसरी बात यह है कि नाज़रीन, ये एक हमारे पास मेथाथ्योन है, ये बड़ी प्रोडक्ट जो है ये हमारी मौजूद है, और इसको हम कहते हैं वाइट लाइट। ये वाइट लाइट जो है इसमें मेथाथ्योन है, विटामिन सी है, जो चेहरे को ग्लो भी करता है, रंग साफ करता है, जिगर को बेहतरीन करता है, और गुर्दों के लिए लाजवाब चीज़ है। ये पूरी बॉडी के टॉक्सिन्स को निकालता है, और इस जो रंग गोरा करना चाहते हैं वो इसको इस्तेमाल करें। ये बाय माउथ है, लोग इसका इंजेक्शन लगाते हैं जो कि हार्मफुल होता है, और उससे बड़ी क्या बात है, आपने क्या सब्स्टिट्यूट निकाला, यही तो आपकी ग्रेटनेस है। ये ज़बान के नीचे एक स्टिप ले, वो अभी मुझे दिया था इन्होंने, जब मैं कह रही हूँ ये क्या, मैं अच्छा मैं जबान ऐसे करी थी, तो कहते नहीं जबान ऊपर करो, तो बड़ा स्वीट सा एक टेस्ट आया था, मीठा सा। तो ये बच्चे भी, या मतलब जरूरी पेशेंट नहीं, लाइक और बहुत सारे लोग इसको ले सकते हैं और बैग में भी रख सकते हैं। तो वो एक जो है जिन्होंने गुजरांवाले से फोन किया जो कह रही थी मेरी 1-2 महीने बाद शादी, मैं उसे भी कहूंगा कि ये मंगवाए ताकि आपका चेहरा भी और ग्लो करे और रंग साफ सुथरा हो जाए। जिनका जो इस मामले में कहते हैं कि हमारा रंग काला है, समझिए ना, वो गोरा हो सकते हैं और 100% विदाउट एनी साइड इफेक्ट। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आप हमारे दरमियान तशरीफ लाए, और नेक्स्ट फ्राइडे भी हमारे साथ होंगे इंशाल्लाह। अच्छा, हमारे दरमियान एक कॉलर है, मैं इनको चाहूंगी खुदाफिज, लेकिन फिर भी मैं आपसे बात करें तो हेलो अस्सलाम वालेकुम। ड्रॉप हो गई, चले जी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हम लोग यहाँ छोटी सी ब्रेक लेंगे, कहीं नहीं जाना, क्योंकि इसके बाद एक खास जो हमारे गेस्ट आई हैं हमारे दरमियान, तो लेंगे यहाँ छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद गुड मॉर्निंग विद सभी के साथ। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में हाजिर हैं, और एक बात कहना चाहूंगी, अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना। है तो ये लफ्ज़ों का एक शेर है, लेकिन बेसिकली एक बहुत ही बड़ा मोटिवेशनल मैसेज है। हम हमेशा अपने लिए मेरा घर हो जाए, मेरा ये हो जाए, मेरा वो हो जाए, मेरा ये काम सही हो जाए, लेकिन कभी ऐसा सोचा यार मैं कभी किसी के लिए कुछ अच्छा कर लूं? कभी इस तरह का सुबह से कभी सोचा कि आज मैंने कुछ अच्छा करना है? कभी फील किया है? तो जिस दिन आप ये सोचना शुरू कर देंगे कि मैं किसी के लिए अच्छा करूं, तो मेरा रब आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजेगा। ये हमारा ईमान और यकीन होना चाहिए। और आज मेरी बड़ी ही प्यारी एक यहाँ पर बहन मौजूद है और उनकी एक बेटी मौजूद है। प्लीज़ प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा, ना चैनल चेंज कीजिएगा, ये मेरी रिक्वेस्ट है। वैसे वरना मैंने इतने टाइम से मॉर्निंग शो करी, मैंने कभी नहीं कहा, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ स्किप ना कीजिएगा। और मैं इस वक्त किसी एक ख़ास अपनी बहन से मिलवाना चाहती हूँ। वो इस वक्त आप के लिए जो है मैं ये कहूँगी कि अगर आप अफोर्डेबल हैं, आप किसी की हेल्प कर सकते हैं। जैसे मैंने एक अपना किरदार निभाया, मैंने उनको यहाँ पे बुलवा लिया, अब आपने अपना किरदार निभाना है। और दुनिया में लाखों करोड़ों हैं जो सब वीनस टीवी गुड मॉर्निंग विद सभी को देख रहे होंगे, तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगी आप ज़रूर उनकी हेल्पिंग हैंड बने। जिस तरह मैंने कहा कि अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहाँ में, है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। तो हमें एक दूसरे के काम आना चाहिए, और कहीं ना कहीं कोई ना कहीं क्राइटेरिया है जहाँ हम कहीं पॉजिटिव किरदार अदा कर सकते हैं। मेरे दरमियान इस वक्त सफिया बाजी मौजूद है और उनकी एक स्पेशल बच्ची मौजूद है जो उम्र में तो 20 साल की हैं, लेकिन वो आपको जो है लगेंगी बिल्कुल जैसे 3 साल की बच्ची बैठी हुई। तो उनके 3 बच्चे हैं, 2 बेटियां हैं, 1 बेटा है। बच्ची जो है ऑफ कोर्स पैदाइशी औलाद, तो औलाद का तो कोई नेमल बदल है, जैसा भी वो तो अपने कलेजे के साथ लगा के रखेंगे माँ बाप। तो वो बच्ची स्पेशल है और माशाल्लाह सब कुछ खाती पीती सब कुछ है, लेकिन आए दिन बीमार रहती है। तो स्पेशल भी है, बीमार भी रहती है, मेंटली बिल्कुल ठीक है, जिस्मानी तौर पे वो
स्पेशल है। तो मैं मिलवाती हूँ, बड़ी प्यारी सी मेरी बच्ची यहाँ पर मौजूद है नूर, और मेरी बड़ी प्यारी सी बहन यहाँ सफिया बाजी मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सफिया बाजी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। और ये मुझे अच्छा लगा आपने, मैं इनसे बच्ची से मिली भी हूँ, इनके बाबा से मिली हूँ। इनके अब्बू जो है ज़बरदस्त माशाल्लाह सिलाई जो का काम करते हैं और रिक्शा भी चलाते हैं। और मैं अभी नूर से बात करूँगी। अस्सलाम वालेकुम नूर, सही नाम लिए? पक्का? अरे यस, मुस्कुराती देखो कितना प्यारा मेरी बच्ची। अच्छा नूर जो है इनकी उम्र तो 20 साल है, लेकिन इनकी हाइट जो है मैक्सिमम 2.5 से 3 फुट होगी, आई थिंक छोटी है। और इनका एक मैंने कहा यहाँ पर भी सीने पे भी एक उभार सा है, ऐसा है बेटा, ऐसा थोड़ा सा। अच्छा ये इनके हाथ दिखाना मेरा बेटा। ये इनके फिजिकली मैं तो कहती हूँ अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश है। ऑफ कोर्स इनका बच्ची का हाथ दिखेगा छोटा, मेरे आज जरूरी नहीं है, मैं इसको शो ऑफ इसलिए नहीं कर रही, आप जरा देखिएगा दूसरा हाथ दिखाएं। और मैं आपके लिए पता है इतनी जबरदस्त गिफ्ट भी लाई हूँ, गिफ्ट दूं आपको? मैं आपके लिए बिस्किट लाई हूँ, मैंने कहा अपने बच्चे को दूंगी। मेरा गिफ्ट कहाँ, मेरा बैग कहाँ है, प्लीज जरा देखिएगा। मेरा बैग अगर येलो कलर का यहाँ पे ये पड़ा हुआ है, जाहिद भाई जरा सा जाकिर के हाथ में भिजवाई, इसके अंदर एक बॉक्स है बिस्किट्स का, तो वो मैं इनको दूंगी। मेरी तरफ से आप बिस्किट खाइएगा और किसी को नहीं देना, पक्का? अच्छा जी नाज़रीन, आप हमें नंबर है 031582487004। तो एक बात कहना चाहूंगी, अगर आप इनकी कहीं से भी हेल्पिंग हैंड, आपका माइंड बनता है, क्योंकि इनको सफिया बाजी बताइए इनको किस चीज़ की ज़रूरत है? अब मेडिसिन, डॉक्टर्स किसकी ज़रूरत है? डॉक्टर्स की ज़्यादा ज़रूरत है और मेडिसिन भी बहुत महंगी है इसकी। इलाज इसका बहुत वो हो रहा है, और कहीं इलाज हो भी नहीं सकता इसका, बस वो एक ही मेडिसिन खाती है। सफिया ने ना अभी सफिया बाजी इनको मैं समझ रही हूँ ये अफोर्डेबल नहीं है, ये इनका इलाज नहीं करवा सकते। जब मैंने नूर को भी बिस्किट देने लगी तो नूर ने फौरन हाथ आगे, फिर मैंने पीछे कर दिया, हंसने लगे। ये छोटी छोटी मैं आपको बता रही हूँ ये खुशियां हैं, और हम कहीं ना कहीं उसको विश कर सकते हैं। ये मैं आपके लिए घर से स्पेशल लेकर आई हूँ, मैंने कहा मुझे नूर आ रही है, नूर को कुछ तो दूं मैं गिफ्ट। तो ये नूर आपके लिए, बिस्किट्स आपके लिए, मेरा बच्चा खुश रहो, आबाद हो, ये लो। अच्छा जी हम एक छोटा सा इस वक्त रिक्वेस्ट करेंगे, मैं आपसे इल्तिजा कर रही हूँ कि आप अगर इनका कहीं पर भी इनकी मेडिसिन इनको प्रोवाइड कर दें, इनकी हेल्पिंग हैंड बन जाए, क्योंकि इनको इस वक्त सफिया बाजी को जरूरत है इनकी दवाइयों की। इलाज नहीं करवा सकते ऑफ कोर्स, महंगी दवाइयाँ, महंगी दवाइयाँ हैं, और बाद मरतबा ये एडमिट भी होती है तो वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते। क्या प्रॉब्लम होती है नूर को? इसको जोड़ों में दर्द है, इसके हड्डियों में ना, जिगर खून नहीं बनाता, पोटी पेशाब का बार बार मसला है इसको। ओके। कुछ भी खाती है फौरन वॉशरूम जाती है। ओके। इसका ये मसला है। कभी मुंह का जायका खराब हो जाता है, छाले आ जाते हैं, जिगर इसका खराब हो जाता है, इसकी दवाइयाँ चलती रहती हैं बस। अच्छा आप दुखी ना हो, मेरी बहन बातें कर रही है तो उनकी ज़रूरत औलाद अपनी, जिस ज़रूरत माँ का एक किरदार होता है, माँ होती है, माँ का कोई नेमुल बदल नहीं होता। और मैं अक्सर पेरेंट्स को देखा है कि वो ये टेंशन में होते हैं कि मेरे दुनिया से मौत, कोई गाली नहीं है, लेकिन वो ये सोचते हैं मेरी इस बच्चे का या बच्ची का क्या होगा, मैं अगर दुनिया से चले जाऊँ, पता नहीं बहन भाई इसको सही तरह संभाल पाएंगे कि नहीं, रिश्तेदार देखेंगे नहीं। लेकिन मैं एक बात दूँ, बच्चा स्पेशल हो कुछ हो, माँ अपने कलेजे के साथ, बाप अपने कलेजे के साथ लगा के रखता है। तो नूर ये बताएं किस चीज़ का शौक है मेरी शहजादी को, बताओ। मदीना देखना। और बाप रे बाप, क्या विश की है इसने, शॉकिंग। कह रही है मुझे मदीना देखना है। अल्लाह पाक मदीने के सदके में अल्लाह पाक गुड़िया आपको सेहत दे, और आप जरूर मदीने जाएंगी इंशाल्लाह ताला। मेरे वहाँ पे बैठे हुए बड़े प्यारे प्यारे जो है नाज़रीन, जरूर वो आपको मेरे पास प्लीज आप जब 031582487004 पे टेक्स्ट कीजिएगा, तो मैं अगर आप इनकी कोई भी हेल्पिंग हैंड बनना चाहते हैं, इनकी मेडिसिन इनको देना चाहते हैं, तो हम आपको इनका डायरेक्ट नंबर दे देंगे। आप इनको डायरेक्ट जाके, हमें कुछ नहीं, हमें कोई आपसे वन पैनी नहीं चाहिए ना, हम कहेंगे आप हमें दें हम देंगे, आप ऐसा कुछ नहीं है। और नंबर ऑफ कोर्स हम नहीं चाहते इनको कुछ लोग डिफरेंट तरीके से डिस्टर्ब करें, तो आप हमें मैसेज कीजिएगा कि हमें इनका, आपको नंबर चाहिए, तो हम आपको डायरेक्ट इनका नंबर इनके वालिद साहब का दे देंगे। तो आप इनके वालिद साहब से रब्ता करके इनके घर जा सकते हैं, और इन बच्ची को जिस तरह मेडिसिन देना चाहें, या कोई पेमेंट देना चाहें, या इसकी ट्रीटमेंट करवाना चाहें, तो और इसको मदीने की ज़ियारत करवाना चाहें, तो आप इस नंबर पे 031582487004 पे आप मैसेज करें या कॉल करें। इंशाल्लाह ताला
ہاں مطلب مجھے اب سمجھ میں نہیں آتی, کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو میرے پاس ختم ہو جاتے ہیں. نور کو مدینہ جانا ہے, کیوں بھائی مدینہ آپ کے ذہن میں کہاں سے آگے, کس نے ڈالا, اور یہ کب سے دل کر رہا ہے کہ مدینے جاؤ؟ کوئی اور بھی گیا آپ کے گھر میں, محلے میں کہیں گیا مدینے؟ یا ویڈیو دیکھتی ہو, ٹی وی دیکھتی ہو, کیا دیکھتے ہو آپ؟ لوگ جاتے ہیں, میرے کو بھی دل کرتا ہے, ابو تلاوت لگاتے ہیں. ایوہ صدقہ کری, ابو تلاوت لگاتے ہیں, لوگ جاتے ہیں, اس لیے میرا بھی دل کرتا ہے. اچھا جی, اور بہنوں سب سے اچھی 2 بہن, ایک بہن ایک بھائی ہے نا, تو کس کے ساتھ دوستی سب سے زیادہ اچھی ہے؟ بھائی کے ساتھ بھی ہے, بہن کے ساتھ بھی ہے. کھیلتے ہو ان کے ساتھ, انجوائے مطلب کھیلتے ہو ان کے ساتھ کہ نہیں کھیلتے, ایسا ہے؟ اچھا جی, آپ ہمیں لائیو بھی کال کر سکتے ہیں, نور سے بات کرنا چاہیں, صفیہ باجی سے بات کرنا چاہیں, آف کورس آپ بات کر سکتے ہیں. نور انشاءاللہ تعالی میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو, اگر میں کسی بھی ڈاکٹر کو ہو سکتا ہے میں ریکمینڈ کر دوں, اور ان کی میڈیسنس وغیرہ کا بھی کتنی ایکسپینسولی ہوتی ہے, میکسیمم تھوڑا سا پتہ چلے کہ بھئی یہ مہینے کی 20,000 کی ہوتی ہے, 10,000 کی ہوتی ہے, جو آپ آف کورس ان کے گھر کا خرچہ پورا نہیں ہوتا ہوگا, تو میڈیسن تو آپ کو پتہ کتنی مہنگی ہوتی ہیں. اور ان کا لیور کا پرابلم ہے, یا ان کا آف کورس ان کا مطلب باتھ روم کا کوئی شاید بتا رہی تھی, بار بار ان کو کوئی ہوگا آنتوں وغیرہ کا کچھ انفیکشن ہوگا, میں بھی نیند بھی نہیں آتی, نیند کی میڈیسن بھی کھاتی ہے تب بھی نیند نہیں آتی اس کو. اوکے, ساری رات جاگتی رہتی ہو؟ چوکیدار لگ جاؤ نا محلے میں. اللہ پاک صحت دے. میں ذرا سا اس کے ساتھ تھوڑا سا بچی کو فیل نہ ہوں کہ ایسا ہے, تو آپ کھیلنے میں تو نہیں جاتی کہ بیٹھی رہتی ہے؟ میں نے اکثر اس دن بھی دیکھا تھا اپنے بابا کے ساتھ شاپ پہ بیٹھی ہوئی تھی. بابا کو درزی کا کام سکھا رہی ہو ہیں؟ اتنے مزے سے یہ اپنے ان کے ابو کام کر رہے تھے اور یہ بیٹھی ہوئی تھی برابر میں نا, بڑے مزے سے. میں نے کہا دیکھو یار, میں نے ان سے والد صاحب سے بات بھی کی, میں نے کہا مطلب ملنے گئی, میں اسپیشل ادھر ان سے ملنے گئی تھی, مجھے جب کسی نے کہا تو بس کوئی نہ کوئی کسی کا وسیلہ بنتا ہے, تو مجھے انہوں نے کہا کہ آپ ان کو دیکھیں ملیں, تو میں نے کہا انشاءاللہ چکر لگاتی ہوں. جب میں نے دیکھا تو واقعی میں یہ بچی بہت معصوم سی ہے اور آف کورس اسپیشل ہے. دیکھیں جینے کا حق سب کو ہے, ایسا نہیں, چاہے کوئی بیمار بھی ہوگا نا, اس کو زندگی سے بڑا پیار ہوگا, اور ہم اگر تھوڑا سا کسی کی ہیلپ کر دیں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اور آپ ضرور ان کی پلیز, کوئی بھی میری آواز سن رہے, اسکرین وینس ٹی وی کو دیکھ رہے تو صفیہ باجی ہے, نور کو اسپیشلی. نور اسکول جانے کو کبھی دل کیا؟ جی نہیں گئی آپ اسکول, نہیں گئی مجھے لگ رہا. نہیں کیوں, ایسا کیوں, اسکول کیوں نہیں گئی؟ اسکول کا ٹائمنگ 5 گھنٹے کی ہوتی ہے, 5 گھنٹے یہ بیٹھ نہیں سکتی. بار بار واش روم جانے کا؟ جی بچپن سے باجی ایسے تھے؟ جی 6 ماہ کی تھی جب سے. تو ڈاکٹر کیا کہتے تھے کہ کیا اس کو ٹریٹ کیا جائے؟ وہ قدرتی بیماری بتا رہے تھے, بول رہے ہوتی ہے تو صحیح ہو جائے, لیکن نا کچھ کہہ نہیں سکتے. جواب دیا ہوا ہے ڈاکٹروں نے, تو جب تک ہے زندہ جب تک دوائیوں پر ہے. اچھا, تو اب آپ ظاہر بات ہے دوائیاں افورڈ ہی نہیں کر پا رہے. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. اور مجھے بتائیں, کپڑے بابا سی کے پہناتے ہیں آپ کو؟ کیا بات ہے, اتنی پیاری سی ہے, اس کی مسکراہٹ, اس کی آنکھوں میں ایک روشنی ہے, ایک انتظار ہے. آف کورس تکلیف ہمیں ذرا سی, میرا بھی گلے میں انفیکشن ہوا تو میں صبح سے پریشان ہو رہی ہوں. تو ایک انسان کو کوئی بڑی پرابلم ہو اور وہ اس سے کرب سے گزر رہا ہو, اوپر سے فائنینشلی بھی پرابلم ہو, تو یہ ذرا سا کافی تکلیف دے. اور ہم لوگ اس دنیا میں رہتے ہیں اور اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور بھول رہے ہیں کہ جیسے ہمیں کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوگی. اور دوسروں کا اگر مداوع کرنا ہے تو آپ اپنے گرد کہیں پر بھی کسی کی بھی کسی صورت میں بھی, ضروری نہیں آپ بہت بڑا ہیوج اماؤنٹ دیں, آپ کم از کم کسی کی 1 مہینے کی میڈیسن بھی, ایک اسٹیپ تو لیں, پہلا قدم تو اٹھائیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے, مجھے تو شزت بھی ٹائم بتائیے گا. اچھا جی, میں صفیہ باجی آپ بتائیں کہ جب آپ نے بچی پیدا ہوئی تو آپ کو مطلب آپ بچی کا تو آپ کو آف کورس ڈاکٹر نے شروع سے کہا تھا کہ یہ اسی طرح پرابلم میں رہے گی, یہ شروع میں آپ کو فیل نہیں ہوا یہ اسپیشل ہے؟ نہیں, پیدائش تو ماشاءاللہ نارمل تھی, 5 مہینے تک بالکل ٹھیک, ماشاءاللہ ہائٹ بھی اس کی اچھی تھی. اچھا ہاں بہت, اور نہ جیسے عام بچہ ہوتا ہے اس طرح یہ حرکت کر رہی تھی, سب کچھ ہو رہا تھا. بس 6 ماہ میں یہ لگی ہے اس کو, یہ سوجنے لگ گئے تھے. اچھا, گال اور یہ پیٹ. تو پھر ڈاکٹر کو دکھایا تو انہوں نے پھر میڈیسن ڈینٹل گولڈنگ اس پہ ڈال دی, اس سے یہ پھولتی گئی, ہڈیاں گلتی گئیں. وہ بس اس کی وجہ سے ہے نا اس کی ہائٹ بھی نہیں بڑھی اور پھر اور بھی پرابلم ہو گئی. آپ کی کہیں لاپرواہی تو نہیں ہے, یا مطلب آپ سمجھ نہیں پائی ہیں, یا ڈاکٹر نہیں سمجھ پائے, ایسا تو کچھ نہیں ہوا؟
नहीं, बस वो ये कहते हैं कि खानदान में शादी हुई है कज़न से, तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई है। और पहले ये इतना इशू नहीं था कि जाते डॉक्टरों के हॉस्पिटलों में जाते, तो ये घर में ही नॉर्मल पैदा हुई है। ना मैंने कोई इंजेक्शन वगैरह लगवाया, कुछ भी नहीं लगवाया। अच्छा, आपके जहन में ये भी डाला कि खानदान में ही शादी आप लोगों की होती होगी, ऑफ कोर्स बाहर आप लोग ना देते होंगे ना लेते होंगे, ऐसा है कि नहीं? जी। तो उन्होंने ये कहा कि ये हो सकता है आपकी, तो और भी खानदान में कोई ऐसा बच्ची है? वो तो ऐसा कोई भी नहीं है, पैदाइशी कोई भी नहीं है, उम्र के हिसाब से सबको होती है। इनके दादा को थी, वो भी काफी टाइम बाद हुई थी। अच्छा, हाँ, तो आपकी एक बेटी और भी थी, उसको वो भी स्पेशल थी, फिर उनकी डेथ हो गई आपने जी, बताया था। एंड में उसको यरकान हो गया था, हाय हाय, तो उसकी वजह से 3 दिन के अंदर अंदर उसका इंतकाल हो गया। वो भी आगा खान हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी। ओके, अच्छा जी, अब ये भी कुछ लोग शेयर करते हैं बात को, अक्सर डिस्कशन पे आती है कि खानदान में ही शादी करने से, ऐसा कुछ नहीं है। मेरा दिल नहीं मानता इस चीज़ को, और ये एक अल्लाह की तरफ से है, और आपको अल्लाह ने मुंतखब की एक तकलीफ आजमाइश औलाद की दी है। इसको मैं कोई वो नहीं कहूँगी, बस एक आपके लिए मेरे ख्याल में बहुत स्पेशल आप हैं, अल्लाह की बहुत करीब है, मैं ये कहूँगी कि जो एक तकलीफ से अपनी बच्ची को ज़रूरत आप उसको ट्रीट कर रही हैं, तो कब तक एक इंसान होता है कि मैं अपनी बेटी को, ऑफ कोर्स वो बच्ची आप ही के वो है ना, मैं ये नहीं कहूँगी मोहताज, लेकिन वो आप पे डिपेंडेड है कि यार मेरी अम्मी माँ मुझे खाना देगी, खुद तो कुछ नहीं कर सकती। मैं कहीं भी नहीं जा सकती, जहाँ जाती हूँ साथ लेके जा सकती हूँ, क्योंकि इसको माँ ही संभाल सकती है ऐसी बच्चों को, और कोई नहीं संभाल सकता। तो इसकी सारे जरा ये पानी भी उठ के नहीं पीती है, तो वो भी इसकी वजह से मैं कहीं नहीं निकलती, घर में ही बैठी रहती हूँ। ये तंग करती है आपको कुछ चीज मांगते हुए? नहीं, तंग तो हर कोई होता है, लेकिन माँ तो माँ है। ये कभी इसने कभी बार बार भूख का कहा, बार बार भूख नहीं लगती इसको। अच्छा, सिर्फ एक टाइम खाती है ये, बस दोपहर में खाती है। अरे आपा ये क्या दूर रात नहीं लगती? खाने में क्या पसंद है आपको? बिरयानी। अरे बाप रे बाप, बिरयानी पसंद है इसको, चिकन की। बिरयानी पसंद है इन्हें। चाय की शौकीन है कि अच्छा, शाम के टाइम जरूर चाय होनी चाहिए बस, और किसी और साथ में कुछ भी नहीं? अच्छा, खुश हो रही जब आप कह रहे शाम की चाय, तो खुश हो रही। चाय के साथ क्या खाती हूँ? पकोड़े, समोसे, नहीं, क्या कुछ नहीं। पापड़, पापे खाती हैं भाई ये। और अच्छा, आप ये नहीं खाती, ये जो दूसरी चीजें इसके और मैदे पे इफेक्ट करेंगी जी, समोसे ये वो ना। चले जी बेटा मेरा सोना, खुश रहो, आबाद रहो, मेरी बहुत सारी दुआएं, और अल्लाह करे बहुत सारे लोगों ने अगर देखा होगा नंबर, अगर हमें किसी ने भी राब्ता किया तो मैं सबसे पहले आपको चंदा बताऊंगी, ठीक है बाजी? अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह पाक आपको शुक्रिया आपका। ओके नूर, अल्लाह हाफिज जी। नाजरीन, आज फ्राइडे है, सैटरडे संडे ऑफ कोर्स रिपीट शो चलते हैं इस टाइम पर। मैं इंशाल्लाह आपको मंडे को मुलाकात करूंगी, और आप इस प्रोग्राम को रिपीट में रात को 12 बजे भी देख सकते हैं ऑफ कोर्स। और आई विश के हमारे दरमियान कुछ बहुत खूबसूरत दिल वाले लोग यहाँ पर बैठे हुए देख रहे होंगे मेरे शो को, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप नूर की ज़रूर हेल्प करें, और नंबर भी स्क्रीन पर 031582487004, आप हमें कॉल कीजिएगा, हम आपको इनके वालिद साहब का नंबर दे देंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।